हेलो दोस्तों, कैसे हो। अबलीका एपिसोड 11। अब तक की कहानी में हमने जाना कि यूनाफ बरनमरूद का खात्मा कर देता है और अकलीमा जिस लड़की को वो बुलाता है उसको वापस जाने के लिए कहता है। जब अकलीमा वापस यमुना के पास जाती है, यमुना को सारी हकीकत बताती है तो यमुना बरनमरूद का बदला लेने के लिए तुल जाता है। दूसरी तरफ याफान जादूगर एक बहुत ही जल्लाद इंसान की कब्र खोद के उसकी हड्डियों पर जादू अमल करता है और उसको यूनाफ के ऊपर मुसल्लत कर देता है और वो हड्डियों का भूत यूनाफ को गिरफ्तार करके यमुना और याफान जादूगर के माबद में लेकर आ जाता है, जहाँ पर अबलीका आकर उसे बचा लेती है। उसके बाद कहानी में एक नए चैप्टर का आगाज़ होता है। ये चैप्टर सोमेरी और आयलाम कौम की जंग का होता है। सोमेरी कौम आयलाम कौम को बुरी तरह शिकस्त तो देती है और आयलाम कौम की कुछ शराइत मंजूर कर लेने के बाद वो वहाँ से अपना लश्कर लेकर चले जाते हैं। अब चलते हैं आगे की कहानी की तरफ। इससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल के निशान को भी दबा ले ताकि आइंदा आने वाला एपिसोड आप तक बर वक्त तो पहुँच सके। तारीख़ के पन्नों से समेटी हुई 1000 बरसों की दास्तान, सदियों के फसाने। कहानी नंबर 12। यूनाफ को शमास देवता के खंडरात में क़याम किए हुए कई रोज़ हो चुके थे कि एक रोज़ दोपहर के करीब अबलीका ने उसकी गर्दन पर लम्स दिया और साथ ही उसने अपनी शीरी आवाज़ में यूनाफ से कहा, ऐ मेरे हबीब, कब तक यहाँ ठहरे रहोगे? तुम्हारा कदीम दुश्मन याफान यहाँ से जा चुका है और अब यहाँ पड़े रहने से फ़ायदा, इससे तो बेहतर है मिस्र की तरफ चलो। यूनाफ चंद लम्हों की सोचों के बाद कोई आखिरी फैसला करते हुए बोला, अबलीका, मैं यहाँ से मिस्र की तरफ न जाऊँगा बल्कि आगे शुमाल की सरजमीनों की तरफ बढ़ूँगा। मैं अब कहीं अपने लिए मुस्तकिल ठिकाना न बनाऊँगा। अब जबकि याफान जा चुका है, आरिफ, बेवसा और नबीता खामोशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो फिर इन पुरसुकून दिनों में शुमाल की तरफ बढ़ते हुए मैं यहाँ से बाबुल, फिर शुमाल की तरफ आशूरियों और हक्कियों की सरजमीन पर से गुजरते हुए दूर तक आगे बढ़ूँगा। एक तवील सयाहत करूँगा, फिर शुमाल से जुनूब का रुख करके केनानियों की सरजमीन की तरफ आऊँगा। उनके अंदर कुछ अरसा क़याम करूँगा, फिर फैसला करूँगा कि उसके बाद मुझे किधर का रुख करना है। अबलीका ने मुस्कुराती हुई आवाज़ में किसी कदर इस्तेफामिया लहजे में कहा, अगर इस कदर तवील सयाहत पर ही रवाना होना है तो फिर यहाँ क्यों बेकार पड़े हो? यहाँ से कूच कर जाओ। यूनाफ के लबों पर मुस्कुराहट नमूदार हुई, फिर वो छलांग लगाने के अंदाज में अपने बिस्तर से उठ खड़ा हुआ और कहा, अबलीका, मैं तुम्हारा कहा क्यों कर रद्द कर सकता हूँ? मैं आज और अभी यहाँ से कूच कर रहा हूँ। उसने जल्दी जल्दी अपना बिस्तर बांधा और बिस्तर को कंधे पर रखकर शुमास देवता के माबद से बाहर निकल आया। इमारत से निकलकर यूनाफ उस जगह आया जहाँ चरवाहे एक जगह जमा होकर बैठे हुए थे। वो जब उनके करीब गया तो वो सब उठ खड़े हुए। यूनाफ ने उनके करीब आकर अपना बिस्तर ज़मीन पर रख दिया और कहा, ऐ नेक दिल चरवाहो, जिस रोज़ मैं यहाँ आया था तुम सब ने मुझे खौफजदा किया था कि शुमास देवता के इस माबद की इमारत में न जाना कि यह शैतानी कुव्वतों का मस्कन है। तुमने देखा कि मैंने कई रोज़ तक इसके अंदर क़याम किया और मुझे किसी ने कुछ नहीं कहा। सुन रखो, ये इमारत बेज़रर है और उसके अंदर किसी शैतानी कुव्वत का ठिकाना नहीं है। ऐ अजीज़ चरवाहो, मैं आज यहाँ से कूच कर रहा हूँ। सुनो, मेरा घोड़ा तो तुम लोगों के जानवरों के अंदर चल रहा है, ये अब तुम्हारा है। इसे तुम लोग बेचकर रकम आपस में तकसीम कर लेना और ये बिस्तर भी मैं तुम लोगों के लिए छोड़ रहा हूँ। जो तुम में ज़्यादा ज़रूरतमंद है ले ले। फिर अपनी कमर से लटकती थैली के अंदर से चंद सिक्के निकालकर उसने उन चरवाहों में तकसीम कर दिए। चरवाहे उसे दुआएं देने लगे और यूनाफ उर शहर की तरफ चल पड़ा। उर शहर के करीब अबलीका ने फिर उसकी गर्दन पर लम्स दिया और पूछा, ऐ मेरे हबीब, अब क्या इरादा है? चरवाहे अब निगाहों से ओझल हो गए हैं। अपनी लाहौती कुव्वतों को हरकत में लाओ कि बाबुल के पास जा नमदार हो। यूनाफ मुस्कुराया, फिर उसने सरगोशी की, अबलीका, मैं पहले यमुना की तरफ जाऊँगा, उसे बताऊँगा कि मैं जा रहा हूँ और अगर उसने मेरी गैर मौजूदगी में याफान को अपने यहाँ ठहराने या उसकी मदद करने की कोशिश की तो मैं उसे बरनमरूद की तरह मौत के घाट उतार दूंगा। अबलीका खामोश रही। यूनाफ आगे बढ़ता रहा। यूनाफ जब यमुना के कमरे में पहुंचा तो एक पुजारी से उसे पता चला कि यमुना इबादत खाने में है जहाँ बुत रखे हुए हैं। यूनाफ जिस वक्त पुजारी से गुफ्तगू के बाद यमुना के कमरे से निकला तो अबलीका ने उसके कान में कहा, यूनाफ, यमुना इबादत के कमरे में है।
वहाँ कौम सुमेर का बादशाह, उसकी नई बीवी जो एलाम की बादशाह अर्ख की बेटी है और उसके मुशीर भी उसके साथ है। अक्सर पुजारियों और देवदासियाँ भी वहाँ मौजूद है और वहाँ पर वो अपनी फतेह पर दुआएं गा रहे हैं। यमुना के कमरे से यूनाफ जब इबादत गाह के दरवाजे पर आया तो उसने देखा अंदर कमरों में बुतों के सामने सुमेरियों का बादशाह दूंगी, उसके मुशीर पुजारी और देवदासियाँ सब मिलकर गा रहे थे, जबकि दूंगी की बीवी उनके दरमियान खड़ी उनकी नकल करने की कोशिश कर रही थी। आवाज़ें यकजा होकर उभर रही थी, देवताओं तुम्हारा चेहरा शेर का सा है, तुम्हारी गरज गरजते गरजते लपकते सैलाब जैसी है। मैं अपने शहर को लौट आया हूँ, देवताओं को दुश्मन के मर्ग की खबर दूंगा। सोमेर की भरी कश्ती गरकाब न होगी, 3 तहों वाला कपड़ा काटा न जाएगा, दीवार पर कोई मगलूब न होगा, कोई आग हमारे घरों और झोपड़ों को तबाह न कर सकेगी। तुम मेरी मदद करो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। इबादत गाह में फतेह की खुशी का गीत अभी जारी था, लेकिन इस गीत को यूनाफ उससे आगे न सुन सका, क्योंकि उस कमरे से हसीन अकलीमा निकलकर उसकी तरफ आई थी और यूनाफ को मुखातब करते हुए उसने हमदर्दाना लहजे में पूछा, आप यहाँ क्यों खड़े हैं, क्या किसी से मिलना है? यूनाफ ने भी बड़ी नरमी से जवाब देते हुए कहा, तुम्हारा अंदाज़ा दुरुस्त तो है अकलीमा, मैं आज यहाँ से रुखसत हो रहा था, पर कूच से पहले एक ज़रूरी काम के सिलसिले में मुझे यमुना से मिलना था। अकलीमा थोड़ी देर तक सर झुकाए कुछ सोचती रही, फिर उसने हल्की हल्की मुस्कुराहट से यूनाफ की तरफ देखा और कहा, जिस वक्त तो आपने अपनी मख्फी कुव्वतों को काम में लाकर मुझे शुमास देवता के वीरानों में आने पर मजबूर किया था और बरनमरूद मेरा पीछा करता हुआ वहां आ गया था, जिसे आपने ख़त्म कर दिया था, उस वक्त तो मैं आपके एहसान और मेहरबानी का शुक्रिया अदा न कर सकी थी। मैंने तुम पर कोई एहसान कोई मेहरबानी न की थी। यूनाफ ने हैरत और तहज्जुब से अकलीमा की तरफ देखते हुए कहा, यह क्या कम एहसान था कि आपने बरनमरूद को ख़त्म कर दिया और मुझे मेरा लिबास देकर नरमी और शफकत से वापस भेज दिया। हालांकि आप चाहते तो मेरा भी काम कर सकते थे, इसलिए कि आपको दुख देने में बरनमरूद ने मुझे भी आपके खिलाफ अपना शरीक बना लिया था। मेरे लिए तो यही सबसे बड़ा एहसान और मेहरबानी है। इस मौके पर हसीन अकलीमा की गर्दन झुक गई और उसकी आवाज़ में और ज़्यादा नरमी हुलूल कर गई थी। यूनाफ जवाब में कुछ कहने ही वाला था कि खामोश हो गया, क्योंकि इबादत गाह के अंदर का गीत खत्म हो गया था और लोग बाहर निकलना शुरू हो गए थे। अकलीमा भी एहतियातन एक तरफ हटकर खड़ी हो गई। यमुना अपने बादशाह दोंगी और उसकी नई बीवी युआम के साथ इबादत गाह से बाहर निकला। जब दोंगी अपनी बीवी युआम और अपने मुशीरों के साथ वहां से चला गया और दीगर लोगों के अलावा पुजारी और देवदासियां भी इधर उधर होने लगी, तो यमुना भी अपने कमरे की तरफ चल पड़ा। अभी वो चंद ही कदम आगे गया था कि यूनाफ ने उसे पीछे से पुकारा, यमुना ज़रा रुक कर मेरी बात सुनो। यमुना फौरन रुक गया। जब उसने मुड़कर यूनाफ को अपनी तरफ आते देखा तो उसके चेहरे पर जिंदगी के सारे पुरखार जज्बे और अनगिनत खदशों के तूफान उभर आए। यूनाफ करीब आया और यमुना को मुखातब करके उसने कहा, ऐ यमुना, मैं आज और अभी तुम्हारा यह शहर छोड़कर जा रहा हूँ, लेकिन रुखसत होने से पहले मैं तुमसे मिलने की ख्वाहिश रखता था। सुनो यमुना, मैं तो जा रहा हूँ, लेकिन अगर मेरे बाद तुमने फिर याफान को अपने यहाँ रहने की जगह दी या मेरे खिलाफ तुमने उसके साथ किसी भी किस्म का ताउन किया, तो ये जान रखना कि मैं तुम्हारी हालत बरनमरूद से भी बदतर कर दूंगा। और ये तो तुम जान गए होगे कि मैं आसानी से किसी के कब्जे में और गिरफ्तों में आने वाला इंसान नहीं हूँ। तुमने देखा याफान ने मेरे खिलाफ हरकत में आने के लिए अपनी सारी कुव्वतें सर्फ कर दी थी, एक खूंखार रूह को मुसख्खर करके मुझ पर वारिद कर दिया था, लेकिन वो फिर भी मुझे कोई नुकसान न पहुंचा सका। यमुना ने खुश तबई से कहा, ऐ यूनाफ, तुम बेफिक्र रहो, मैं सब कुछ देख चुका हूँ। मैं ऐसा अहमक भी नहीं कि याफान की खातिर तुमसे दुश्मनी मोल लूँ। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि आइंदा मैं ना याफान को नन्नार देवता के इस इहाते में रहने की इजाज़त दूंगा और ना ही तुम्हारे खिलाफ उससे कोई ताउन करूंगा। मेरी तरफ से तुम मुतमईन होकर यहाँ से जाओ। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि आने वाले दिनों में मेरी तरफ से तुम्हारे खिलाफ कोई शरारत का साखशाना खड़ा न होगा। यूनाफ ने कहा, अगर ऐसा है तो फिर तुम जाओ। यमुना मुड़ा और अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगा। यूनाफ ने मुड़कर देखा, हसीन अकलीमा अभी तक वहीं खड़ी थी। यूनाफ दोबारा उसके पास आया। अपनी कमर के साथ बंधी खर्जीन के अंदर से उसने चंद सिक्के निकाले और अकलीमा को देते हुए कहा, ये रख लो, मुझे तुम्हारे हालात की खबर हो गई है। मैं जानता हूँ तुम्हारे माँ बाप और दीगर रिश्तेदार मर चुके हैं और तुम सिर्फ मजबूरी की हालत में इस माबद की देवदासी बनने पर मजबूर हुई हो। ये रकम रख लो, तुम्हारे काम आएगी। काश मेरा कोई घर और ठिकाना होता तो मैं तुम्हें उस माबद से निकाल कर वहाँ रख सकता।
अकलीमा ने वो सिक्के ले लिए और जवाब में कुछ कहना चाहती थी कि यूनाफ उसे छोड़कर वहां से आगे बढ़ गया। सूरज अब रोशनियों के नुकूस और दहर के नज़ारों को समेटता हुआ गुरूब हो रहा था। ताज़ा बर्ग व जैतून जैसे गुल फरोश नज़ारे अपनी नस नस और पत्ते पत्ते से एक इर्तिबात रूहानी बिखेरते पेड़ अंधेरे की तिलिसियाँ ओढ़ने लगे थे। वादियों का हुस्न जलवा फरोश फिना पजीर होने लगा था। तारिकियां आसमान की ऊंचाई और ज़मीन की पस्ती एक कर रही थी। यूनाफ जा रहा था, अकलीमा अपनी जगह पर उदास और वीरान खड़ी थी। गहरी तारीकी में टूटे चिराग और बेफसील व मिस्मार शहर की तरह खंडर हो गई थी। उसके चेहरे पर उड़ती बेआशियाना अबाबीलों की तरह परेशान धूल उड़ रही थी। थोड़ी देर बाद यूनाफ उसकी निगाहों से ओझल हो गया। तब वो सर झुकाए यूं चल पड़ी जिस तरह देवदासियों की राहिशगाह थी। जहाक बादशाह दो फरीदों और कावा लोहार के हाथों मारा जा चुका था, लेकिन उसके जुदा होने के बाद आरिब, बेवसा और नबीता सिस्तान से होते हुए हिंद के मगरबी कोहिस्तान के पास नमूदार हुए। हिंदुस्तान की सरजमीन में पहुंचने के लिए वो जिस दुर्रे में दाखिल हुए उसमें एक दरिया बल खाता हुआ मशरिक की तरफ जा रहा था। यह दुर्रा करम था और उसके अंदर से बहकर जुनूब की तरफ जाने वाला वो दरिया दरियाए करम था। बेवसा अपने घोड़े से उतरकर करम के किनारे एक चट्टान पर खड़ी हो गई और चट्टानों के अंदर बल खाकर गुजरते हुए पानी की तरफ इशारा करते हुए उसने कहा, ऐ मेरे अजीज भाई और बहन, इस दरिया का नज़ारा देखो, कैसा दिलफरेब है। पानी की शफाफ लहरें कैसे खुशकिन अंदाज में पत्थरों से टकराती मगरिब की तरफ जा रही है। आरिब और नबीता भी बेवसा की तरह थोड़ी देर तक चट्टानों के अंदर बहने वाले दरियाए करम के इस दिलफरेब मंजर को देखते रहे। फिर नबीता ने आरिब और बेवसा से कहा, ऐ मेरे भाई और बहन, आओ पहले ये जाने कि यहाँ नज़दीक कौन सा शहर है, ताकि अब हम घोड़ों पर सफ़र करके अपनी सिर्री कुव्वतों को हरकत में लाकर उस शहर में जा नमूदार हो और वहाँ शैतान से वादे के मुताबिक बदी व गुनाह फैलाने का काम शुरू करे। बेवसा उसी चट्टान पर बैठी हुई थी। और थोड़ी देर के लिए यहाँ बैठकर इस माहौल से लुत्फ़ अंदोज़ हुए। आरिब और नबीता भी अपने घोड़े से उतरकर उसके पास चट्टान पर आ बैठे और अपने घोड़ों को उन्होंने चरने के लिए खुला छोड़ दिया। बेवसा चंद सानियों तक दरियाए करम की उछलती कूदती लहरों को गौर से देखती रही। फिर उसने आरिब और बेवसा की तरफ देखा और कहा, हमने हिंदुस्तान की सरहद के आसपास मुख्तलिफ कस्बों में क़याम करके अब तक वक्त तो ही ज़ाय किया है, वरना अब तक तो हम हिंदुस्तान के किसी शहर में दाखिल होकर अपने काम की इब्तिदा कर चुके होते। नबीता ने सफाई पेश करने के अंदाज में कहा, तुम ठीक कहती हो बेवसा, पर इन कस्बों के अंदर हमारा क़याम इस गरज से था कि शायद ज़हाक की तरफ से कोई खबर आए, पर उसकी तरफ से कोई हरकारा या कासिद आया ही नहीं जो हमें यह खबर दे कि उसका वो लोहार और फरीदों के साथ जंग का क्या फ़ैसला हुआ। इस इंतज़ार में वाकई हमारा काफ़ी वक्त बर्बाद हो गया, वरना अभी तक हमने हिंदुस्तान के किसी अच्छे और जाने पहचाने शहर में दाखिल होकर अब तक वहाँ कोहराम और हंगामा खड़ा कर दिया होता। आरिब ने गहरी सोचों से सर उठाते हुए कहा, ऐ मेरी बहनों, कभी कभी मैं सोचता हूँ कि यूनाफ इन दोनों कहाँ होगा। काश मैं इससे पहले अपने भाई का इंतकाम ले सकता, काश मैं उसे ज़ेर कर सकता, उसे पामाल कर सकता। ऐ मेरी बहनों, ये इंतकाम कभी कभी मुझ पर बेख्वाबी और तायर बन जैसी कैफियत तारी कर देता है। आह यूनाफ, वह हमारा काफिला नौबहार की खिज़ा, हमारे आबरूए रफ्तगा का सयाद और राह सही में हमारी जुस्तजू के कदम के सामने सबसे बड़ी रुकावट और दीवार है। यूनाफ ने माजी में मुझे एक से ज़्यादा बार अपने सामने बेबस व मजबूर करके मेरी हालत रातों को सुलगते कोयले की तारीकी और सतह समुंदर पर लर्जा लहर जैसी कर दी है। काश मैं उससे निपट सकता, उससे इंतकाम ले सकता और उसे ज़ेर कर सकता। बेवसा ने उसे जवाब देते हुए कहा, यूनाफ अब वो शुरू दिन वाला यूनाफ थोड़े ही है। शुरू में तो वो आल शीश और बनु काबिल का सबसे बाहिम्मत और ताकतवर जवान था, पर अब वो अपनी इस तबी और वहबी ताकत व क़ुव्वत के अलावा एक तूफ़ान है। अब उसके पास मुअज्जज़ असरी क़ुव्वतें हैं जिनके बिना पर वो हमारे लिए और ज़्यादा आज़ार फरोश साबित हो सकता है। अब वो अपनी ज़ात में एक हौलनाक आज़ार और हिसार मुहकिम है। अब वो ऐसी क़ुव्वतों का मालिक है कि जब चाहे हमारे पिंदार को ना आसूदा और हमारी वसअत क़ल्बी को तंग और हमारी तस्कीन दिली को पस्त पामाल करके रख दे। आरिब ने झिल्लाते हुए कहा, अच्छा दफ़ा करो यूनाफ को, पहले मुझे शैतान की अता कर दो, क़ुव्वतों को हरकत में लाकर ये जानने दो कि हिंदुस्तान में कौन सा शहर हमारे लिए मुनासिब होगा और उसके लिए हमें किधर का रुख करना होगा। फिर आरिब की गर्दन झुक गई और वो मुराक़बे में चला गया। जिन दिनों आरिब, बेवसा और नबीता हिंदुस्तान में दाखिल हुए, इन दिनों
दारोड़ी तहजीब अपने उरूज पर थी। गो आर्यन भी उस ज़मीन में दाखिल हो चुके थे, लेकिन अभी तक वो मगरबी हिस्सों ही में थे और उन्होंने अभी तक आगे बढ़कर दरावड़ों से जंगों का सिलसिला शुरू न किया था। और हिंदुस्तान के अंदर दरावड़ी तहजीब और सखावत अभी तक ऐसी ज़ोरदार थी कि आर्यन को उन्होंने आगे न बढ़ने दिया था। हिंदुस्तान में इस वक्त तो दरावड़ी तहजीब के मरकज़ अमरी, हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, नल, नंदारा, जोक, कोयटा और गनवेरी वाला थे। आर्यन के आगे बढ़ने की रफ्तार अभी तक नहायत सुस्त थी और वो उस वक्त तक अपने आप को शुमाली मगरबी इलाकों तक महदूद रखने पर मजबूर थे। काफ़ी देर मुराकबे में पड़े रहने के बाद आरिफ ने अपनी गर्दन सीधी की और बेउसा और नबीता को मुखातब करके उसने कहा, ऐ मेरी बहनों, हमारा रुख यहाँ से जुनूब मशरिक की तरफ होगा। वहाँ एक दरिया के किनारे एक बहुत बड़ा शहर है। हम तीनों उस शहर में दाखिल होंगे और वहाँ क़याम करके अपने काम की इब्तिदा करेंगे। मेरे ख्याल में हम अपने घोड़ों को यहीं छोड़ दें और अपनी सीरी कुव्वतों को हरकत में लाकर उस शहर के पास जा नमदार हो। और फिर आरिफ कहते कहते खामोश हो गया, क्योंकि अचानक उसके पास शैतान का एक साथी सिबर नमूदार हुआ था। उसे देखते ही वो तीनों उठ खड़े हुए। सिबर ने उन तीनों को मुखातब करते हुए कहा, ऐ हमारे कदीम हमदमों, तुम तीनों कैसे हो? आरिफ ने जवाब दिया, ऐ सिबर, हम तीनों मुतमईन है। क्या तू हमारे लिए शैतान की तरफ से कोई नया हुक्म लेकर आया है? मैं तुम्हारे लिए शैतान की तरफ से हिदायत के अलावा और भी बहुत सी खबरें लेकर आया हूँ, सिबर ने कहा। आरिफ ने बेताबी का इजहार किया, तो पहले वो खबरें कहो जो तुम हमारे लिए लाए हो। सिबर ने कहा, तुम तीनों के लिए पहली खबर यह है कि कौम मात की सरजमीन पर फरीदू और कावा लोहार के मुकाबले में ज़हाक को शिकस्त तो ही है। उस जंग में ज़हाक को जिंदा गिरफ्तार कर लिया गया था और फरीदू ने उसे कोहिस्तान अलबरज के एक गार के अंदर कैद कर दिया था। उसी गार के अंदर ज़हाक ने सिसक कर जान दे दी। नबीता ने पूछा, पर हमें तो किसी ने इस शिकस्त की इत्तला नहीं दी। सिबर ने तंजन कहा, इत्तला कौन करता? ज़हाक गिरफ्तार हो गया और उसका लश्कर जंग में काम आ गया। आरिफ ने सिबर की बात काटते हुए कहा, तुम तीनों के लिए तीसरी खबर यह है कि तुम्हारा कदीमी दुश्मन यूनाफ मिस्र से निकलकर सुमेरियों के शहर उर की तरफ आया था। यहाँ उसका टकराव एक बार फिर याफान से हुआ। याफान ने एक खूंखार रूह को तस्खीर कर लिया था और उस रूह की मदद से उसने याफान को अपनी गिरफ्त में कर लिया। फिर उस पर खौलता हुआ पानी फेंक कर उसे अजियतें पहुंचाई। याफान ने नन्नार देवता के माबद की एक गार के अंदर अपनी तस्खीर करदा रूह की मदद से यूनाफ को जंजीरों से जकड़ दिया था। इसी सिलसिले में दो और साहिर बरनमरूद और यमुना ने भी उसकी मदद की, पर बरनमरूद का यूनाफ ने खात्मा कर दिया। फिर याफान के मुकाबले में भी यूनाफ न जाने अपनी कौन सी कुव्वतों को हरकत में ले आया। हालांकि याफान ने उस पर जादुई अमल करके उसके जहन के अंदर से उसकी सारी लाहुती और जादुई याददाश्तों को ख़त्म कर दिया था। उसके बावजूद यूनाफ ने न जाने किन कुव्वतों से काम लेकर याफान की जंजीरें तोड़ दी जिनमें वो बंधा हुआ था, और उस रूह पर भी उसने काबू पा लिया जिसे याफान ने उसके लिए तस्खीर किया था। यहाँ भी याफान यूनाफ के मुकाबले पर न ठहर सका और अपने बचाव की खातिर वहाँ से भाग गया। आरिफ ने एक आह भरते हुए कहा, काश मैं उस वक्त तो वहाँ होता जब याफान ने यूनाफ को जंजीरों में जकड़कर उस पर खौलता हुआ पानी डाला था। काश मैं यूनाफ की बेबसी, दरमानदगी और लाचारगी और कर्ब को देख सकता। हमसे तो याफान ही अच्छा रहा जिसने कम अज़ कम यूनाफ को ज़ेर तो कर लिया और उसे अजियत में भी मुब्तला किया। हमसे तो ये भी न हो सका। सिबर ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, इस फिक्र कल्क और इज़्तिराब से क्या हासिल? सुन रख, यूनाफ गैर मामूली कुव्वतों का मालिक है और उसे ज़ेर करना कोई आसान काम नहीं। एक बार मैं और मेरा साथी ज़नकबूर भी उससे टकराए थे, लेकिन उसने हमें भी ज़ेर करके रख दिया था। सुनो आरिफ, यूनाफ अपनी ज़ात में सोज भी है, असाज भी है, नश्तर भी है, नस्तरन भी, तिलिस्म की रानाई भी रखता है और दीगर सिर्री कुव्वतों की आहंगी और तवाज़ुन भी। याफान को ज़ेर करके और उसे उर्श शहर से भगाने के बाद अब यूनाफ भी उर्श से बाबुल की तरफ कूच कर गया है। शायद इस शहर में वो कुछ अरसा क़याम करे। मुझे उम्मीद है कि वो ज़रूर बाबिल में राहिश रखेगा। अब जबकि वो तुमसे एक दूरी पर है, तुम यहाँ हिंदुस्तान की सरजमीन में इत्मीनान के साथ अपना काम जारी रख सकते हो। यहाँ कोई कुव्वत ऐसी न होगी जो तुम्हारे सामने रुकावट साबित हो। सिबर के खामोश होने पर आरिफ ने पूछा, और शैतान की तरफ से हमारे लिए क्या हिदायत है? सिबर ने बड़े मुदब्बिराना अंदाज में कहा, शैतान की तरफ से हिदायत यह है कि तुम तीनों मोहनजोदाड़ो चले जाओ
یہ شہر دریائے نیلاب کے کنارے آباد ہے اور اس شہر میں رہ کر تم لوگ گناہ اور بدی پھیلانے کا کام شروع کر دو۔ اس شہر میں تمہارے لیے ایک سہولت بھی ہے اور وہ یہ کہ یوناف سے ذکر اٹھانے کے بعد یافان بھی ار شہر سے بھاگ کر یہیں سکونت اختیار کر چکا ہے۔ سنو، اس شہر میں دریائے نیلاب کے کنارے 3 منہ کی مورتی کا مندر ہے۔ اسی مندر کے اندر یافان نے سکونت اختیار کر رکھی ہے۔ اپنی جادوئی قوتوں، اپنی ہڈیوں کے ڈھانچے پر مشتمل جسمانی ساختوں اور اس کے علاوہ اس کے قبضے میں جو خوفوار روح اور شیطانی قوتیں ہیں، ان کی وجہ سے یافان نے اس مندر کے پجاریوں اور دیوداسیوں کے اندر ایک قابل عزت مقام حاصل کر لیا ہے اور لوگ ایک دیوتا کی طرح اس کا احترام کرتے ہیں۔ سنو، موہنجوداڑو کے لوگ سختی سیوا کے علاوہ جانوروں کی پرستش بھی کرتے ہیں اور تم بھی ان کے ان معبودوں کا احترام کرنا۔ سیبر جب خاموش ہوا تو نبیتا نے اسے مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، کیا موہنجوداڑو میں رہتے ہوئے یافان ہم سے تعارف کرنا پسند کرے گا؟ جواب میں سیبر مسکرایا اور کہا، یافان تم لوگوں کو تمہارے چہروں سے بھی جانتا ہے۔ ایک بار وہ اس کی بیٹی اریشیا یمن شہر سے باہر یوناف کا مقابلہ کرتے ہوئے تم تینوں کو دیکھ چکے ہیں۔ یاد رکھو، عرصہ ہوا یافان کی بیٹی اریشیا تو یوناف کے ہاتھوں ماری گئی تھی، لیکن یافان اب بھی ویسی ہی قوتوں کا مالک ہے۔ بہت عرصہ پہلے یوناف نے یافان کا بھی خاتمہ کر دیا تھا، اس نے یافان کا سر کاٹ دیا تھا۔ پھر یوناف سے ایک غلطی ہوئی، اگر وہ یافان کے کٹے ہوئے سر کو زمین میں دفن کر دیتا تو یافان ختم ہو جاتا، پر یافان کی بیٹی اریشیا نے اپنے باپ کی مدد کی۔ اس نے اس خرجین میں جس کے اندر یافان کا کٹا ہوا سر تھا خون کے قطرے زمین پر بہا دیے۔ اس خون کی بو کے پیچھے یافان کی قوتیں حرکت میں آ گئی۔ اس پر متضاد یہ کہ اریشیا نے یوناف سے وہ خرجین ہی چھین لی جس میں اس کے باپ کا سر تھا۔ پھر کیا تھا؟ صحرائے شور میں جہاں یوناف یافان کے کٹے ہوئے سر کو دفن کر دینا چاہتا تھا، اریشیا اور یافان کی قوتوں نے ایک طوفان برپا کر دیا اور وہ یافان کو حرکت میں لے آئی۔ اب یافان گو جسمانی طور پر ختم ہو چکا ہے، لیکن اس کی ماتحت قوتیں اسے ہڈیوں کے پنجر کی صورت میں حرکت میں لائی ہوئی ہے۔ یافان کا ذہن اور اس کی یادداشتیں پہلے کی طرح ہی کارآمد ہے اور اس کے پاس اس کی جادوئی اور دوسری سری قوتیں ویسی ہی محفوظ ہے اور تازہ ہے، اور اب ان پر متضاد یہ کہ اس نے ایک روح کو بھی اپنے لیے مسخر کر لیا ہے۔ یہ ایک انتہائی جواں خوخار روح ہے جس کا نام میلتیا ہے۔ ملیتا بچپن ہی میں یتیم ہو گیا تھا اور شہر کے ایک رئیس نے اسے پالا، وہ اسے بلی اور انسان کا گوشت تو کھلایا کرتا تھا۔ اس طرح ملیتا جوان ہو کر ایک انتہائی خوفار اور آدم خور انسان بنا۔ وہ رئیس جس نے اسے پالا تھا وہ اس سے اپنے دشمنوں کو ختم کرانے کا کام لیتا تھا۔ پھر یہ رئیس مر گیا۔ اس رئیس کی موت کے چند سال بعد ہی ملیتا کو بھی اس کے دشمنوں نے رسیوں میں جکڑ کر اور اذیتیں دے دے کر مار ڈالا۔ ملیتا بے اطمینانی کی حالت میں مارا گیا تھا، لہٰذا اس کی روح بھی بے اطمینانی اور سکون کی متلاشی ہے، لہٰذا اس نے ایک خوفار اور بھیانک عفریت کی حیثیت اختیار کر لی ہے۔ گو یوناف نے ملیتا کی روح کو بھی زیر کر لیا تھا، لیکن یہاں ہندوستان کی سرزمین میں یافان ملیتا کی اس روح سے بہت کام لے گا۔ میں نے تم لوگوں کو یافان کے متعلق تفصیل سے بتا دیا ہے، اب تم تینوں موہنجوداڑو کی طرف کوچ کر جاؤ۔ میں یافان کو موہنجوداڑو میں تم تینوں کی آمد سے پہلے ہی آگاہ کر چکا ہوں، وہاں بھی میں وقتاً فوقتاً تم لوگوں سے ملتا رہوں گا۔ سیبر وہاں سے غائب ہو گیا۔ عارف، بیوسا اور نبیتا بھی اپنے گھوڑوں کو وہیں چھوڑ کر موہنجوداڑو کے لیے وہاں سے روانہ ہو گئے۔ اور شہر سے غائب ہونے کے بعد یوناف قوم عقاد کے مرکزی شہر عقد میں اس جگہ نمودار ہوا جہاں ایک کھلے میدان کے اندر غلاموں کی خرید و فروخت کا کام ہوتا تھا۔ یوناف غلاموں کے پاس آ کھڑا ہوا کہ ابلیکا نے اس کی گردن پر لمس دیا اور اپنی شیریں آواز میں پوچھا، یوناف تم نے تو کہا تھا کہ تم بابل شہر کا رخ کرو گے، جبکہ تم یہاں قوم عقاد کے شہر عقد میں آ نمودار ہوئے۔ مجھے تمہارے اس فیصلے کی سمجھ نہیں آئی۔ یوناف نے کہا، دیکھو ابلیکا، یہاں غلاموں کی خرید و فروخت تو ہو رہی ہے، بس میں انہی انسانوں کی بے بسی دیکھنے کو رک گیا ہوں۔ اور تم نے دیکھا ابلیکا؟ یوناف کہتے کہتے رک گیا۔ اس نے دیکھا کہ فروخت ہونے والے غلام صف در صف کھڑے تھے اور خریدار ان کا جائزہ لے رہے تھے۔ ادھیڑ عمر کا ایک شخص بھی سب سے اگلی صف میں کھڑا تھا۔ اتنے میں پچھلی صفوں کی طرف سے ایک کوہ پیکر اور آہنی جوان نمودار ہوا۔ وہ اگلی صف کی طرف آیا اور ادھیڑ عمر کے شخص کو اٹھا کر اس نے پیچھے پھینک دیا اور خود چھاتی تان کر اس کی جگہ کھڑا ہو گیا۔ یوناف کے دل میں ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے ذہن میں لہروں کا سب بیچ تاب شروع ہو گیا۔
اس کے چہرے پر محیط جذبے اور آنکھوں میں اجاڑ گاروں کسی ویرانی بکھر گئی۔ بڑی تیزی سے وہ آگے بڑھا اور اس دیو ہیکل جوان کو اٹھا کر اس نے بری طرح دور پٹک دیا۔ اس جوان کو اپنے اس بری طرح پٹکے جانے پر انتہائی غصہ آیا۔ اس کی آنکھوں سے یوناف کے خلاف غضب اور نفرت کے سوتے پھوٹ نکلے۔ وہ خود سر انسان اپنے اس زخم ذلت کو برداشت نہ کر سکا اور یوناف کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے تادیب و تنبیہ کے انداز میں کہا، اے اجنبی انسان، میں نہیں جانتا تو کون ہے، پر اپنے اس بے جا رویے پر مجھ سے معافی مانگ۔ اگر تو نے ایسا نہ کیا تو میں ایک ہلاکت کا پیشتر بن کر تم پر کانٹا و پھندا اور قہر کی ایک لاٹھی بن کر نازل ہوں گا۔ پھر اے اجنبی، تیری حالت دہتے انگاروں پر رکھے کوئلوں جیسی ہوگی۔ یوناف نے اسے سمجھانے کے انداز میں کہا، اے نفاق پرست انسان، تو نے اس بوڑھے کو اٹھا کر جو اگلی سب سے باہر پٹکا ہے تو یہ تو نے گناہ اور جرم کیا ہے اور میں نے اس جرم کی تمہیں سزا دی ہے۔ دیکھ، تو حق نہیں رکھتا کہ اس بوڑھے کو ہٹا کر وہاں اس کی جگہ خود کھڑا ہو۔ دیکھ، تیری میری کوئی عداوت نہیں، پر تو اس بوڑھے سے اپنے رویے کی معافی مانگ۔ دیکھ، چوری کا پانی میٹھا اور روٹی ضرور لذیذ ہوتی ہے، پر یہ دن کو اطمینان نہیں بخشتے، جبکہ مطمئن دل ہی جسم کی جان ہے اور حسد ہڈیوں کی بوسیدگی ہے۔ دیکھ، تو نے اپنے خالق کی اہانت کی ہے، تو نے گناہ کیا ہے اور گناہ سے رسوائی ہوتی ہے۔ دیکھ، جو بھائیوں میں نفاق پیدا کرتا ہے ایسے ہی جیسے کوئلوں پر چلے اور سمجھے کہ جلے گا نہیں۔ تو اپنے اس رویے کی اس بوڑھے سے معافی مانگ، تیرے دل کو اطمینان اور ہڈیوں کو شفا مل جائے گی۔ جواب میں اس جوان نے نفرت اور کراہت سے یوناف کی طرف دیکھا اور کہا، تو نے مجھ پر ہاتھ اٹھانے میں پہل کی ہے، تجھ سے میں اس کا انتقام لوں گا۔ تجھے میں عمر سری اس زوال جیسا ناسود، گھلتی شمع جیسا حواس پراگندہ بنا دوں گا۔ یوناف نے اس بار طیش میں آتے ہوئے کہا، اے صنم پرست انسان، گو میرے خلوص کو اندیشہ زوال نہیں اور تیری زبان کے زخموں کا کوئی اندمال نہیں، پھر بھی میں تجھ سے کہوں گا کہ عاجز رہے۔ اگر تو نے مجھ سے ٹکرانے کی کوشش کی تو میں تیری حالت ذبح ہونے والے بیل اور جال میں پھنس جانے والے پرندے جیسی کر دوں گا۔ اس جوان نے یوناف کی گفتگو کے جواب میں اسے زیر کرنے کے لیے اس پر ایک زوردار جست لگا دی۔ یوناف نے اس جوان کو اپنے اوپر گرنے ہی نہ دیا بلکہ ہوا ہی کے اندر اسے پکڑ لیا، پھر اس کے منہ پر ایک زوردار تماچا مارا کہ وہ جوان بوکھلا کر رہ گیا اور اس کی حالت ایسی ہو گئی گویا اس کے حواس گم ہو گئے ہو۔ پھر وہاں سے ہٹ گیا اور وہاں کھڑے غلاموں کی بھیڑ میں گم ہو گیا۔ اتنے میں ایک ادھیڑ عمر اور خوش پوش شخص یوناف کے پاس آیا اور اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے اس نے کہا، اے نوجوان، ذرا علیحدگی میں میری بات تو سنو۔ وہ یوناف کو ایک طرف لے گیا، پھر اس نے بڑی نرمی اور شفقت سے کہا، میرا نام یوفار ہے اور میں اس شہر کا ایک رئیس ہوں۔ میں ایک ایسے غلام کی تلاش میں آیا تھا جو ایک انتہائی خطرناک کام کرنے کی حامی بھرے۔ میں نے اس جوان کے ساتھ تیری ساری گفتگو سنی ہے، وہ تیری دل پسند باتیں شہد کا چھتا ہے۔ ہاں، تو میں کہہ رہا تھا کہ مجھے ایک ایسے غلام کی تلاش ہے جو ایک خطرناک کام کر سکے، اور تجھے دیکھ کر میں ایسے محسوس کر رہا ہوں کہ مجھے تیری ہی ضرورت ہے۔ اگر تو غلام ہے تو بتا تیرا آقا کون ہے کہ جس قدر وہ تیری قیمت مانگے میں اس سے ادگنی عطا کر کے تجھے اپنے ساتھ لے جاؤں۔ ایسا لگتا ہے حالات مجھ پر مہربان ہے اور میری تقدیر میرا ساتھ دے رہی ہے جو تم مجھے مل گئے ہو۔ دیکھ جوان، گو میں تجھے ایک غلام کی حیثیت سے خرید رہا ہوں، پر قسم ہے قوم عقد کے سارے معزز و محترم دیوتاؤں کی، میں تجھے غلام نہیں اپنا بیٹا بنا کر رکھوں گا۔ ذرا تم اپنے متعلق تفصیل تو کہو۔ یوناف نے کہا، میرے محترم، میرا نام یوناف ہے، میں غلام نہیں ہوں، میں تو اس شہر میں ایک اجنبی ہوں، بابل جا رہا تھا کہ تھوڑی دیر کے لیے یہاں رک گیا ہوں۔ یوفار کی حالت مغلوبوں کی فریاد اور آشیانوں سے پھٹک جانے والے طیور کی سی ہو گئی تھی۔ یوں لگنے لگا گویا کسی نے اسے موت کے سایوں کی وادی اور مرگ کے سرابوں میں بھٹکا کر رکھ دیا ہو۔ پھر اس نے بڑی عاجزی سے یوناف کی طرف دیکھا اور ایک سرد و آہ بھرنے کے انداز میں اس نے کہا، کاش اس موقع پر کوئی میری مدد کر سکتا، ورنہ میری پہچان اور میرے خاندان کے نشان تک مٹ جائیں گے۔ یوناف نے اسے تسلی اور ڈھارس دینے کے انداز میں کہا، تم کھل کر کہو کیا کہنا چاہتے ہو، کیا افتاد تم پر پڑی ہے کہ جس کی وجہ سے تم کسی طاقتور جوان کو غلام بنا کر اس سے کوئی کام لینا چاہتے ہو؟ یوفار نے کہا، دیکھ اے اجنبی کہ تو اپنا نام یوناف بتاتا ہے، پر میرا ایک ہی بیٹا ہے۔ کل سے میرے بیٹے اور ہمارے موجود بادشاہ سارگن کے بیٹے کے درمیان
घुड़ दौड़ का मुकाबला हुआ जिसमें मेरे बेटे ने सारगन के बेटे को हरा दिया। सारगन ने इस जुर्म में मेरे बेटे को गिरफ्तार कर लिया। उसकी ख्वाहिश थी कि मेरे बेटे को घुड़दौड़ में खुद ही हार जाना चाहिए था, लेकिन मेरे बेटे ने ऐसा नहीं किया बल्कि जीत गया। अब सारगन ने उसे शहर पनाह के मगरबी बुरुज के अंदर कैद कर रखा है और उसके हुक्म के मुताबिक सुबह मेरे बेटे को उस बुरुज से गिराकर हलाक कर दिया जाएगा। अब मैं चाहता था कि इस बाजार से कोई ताकतवर तरीन गुलाम खरीदूं और उसे एक भारी की रकम देकर इस बात पर आमादा कर लूं कि वो उस बुरुज के अंदर से मेरे बेटे को ले आए और किसी दूसरे मुल्क और शहर की तरफ ले जाए। फिर मैं यहाँ से आहिस्ता आहिस्ता अपनी जायदाद और बागात बेचकर अपने बेटे के पास पहुँच जाऊँ। यूनाफ चंद सानियों तक कुछ सोचता रहा, फिर उसने कहा, तुम्हारा ये काम तो मैं बगैर किसी मुआवजे के ही कर दूंगा। सुनो, तुम्हारे बेटे को यहाँ से भागने की भी ज़रूरत नहीं, वो इसी शहर में तुम्हारे साथ हंसी खुशी ज़िंदगी बसर करेगा। यूफार ने फटी फटी निगाहों से यूनाफ को देखते हुए पूछा, ये कैसे मुमकिन है? सब कुछ मुमकिन है। पहले तुम मुझे ये बताओ कि क्या सारगन की कोई बेटी भी है? अगर उसकी बेटी है तो सारगन खुद अपनी बेटी की शादी तुम्हारे बेटे से कर देगा। यूनाफ ने गहरी निगाहों से याफार की तरफ देखते हुए पूछा। उसकी आंखों में याफार के लिए एतमाद और भरोसे की चमक थी। याफार ने कहा, सारगन की बेटी तो कोई नहीं, हाँ उसकी एक भतीजी है जो उसके पास रहती है और वो उसे अपनी बेटी की तरह ही चाहता है। यूनाफ ने फैसला कुन अंदाज में कहा, तो फिर सारगन तुम्हारे बेटे को रिहा भी करेगा और अपनी भतीजी से उसकी शादी भी करेगा। यूफार ने कहा, गोह तुम्हारी आवाज़ में एक एतमाद और गुफ्तगू में भरोसे की सी झलक है, फिर भी मेरा जहन मुझे शुकूक व सुबहात से मुतजलजल कर रहा है कि ये कैसे होगा। यूनाफ ने कहा, ये तुम मुझ पर छोड़ दो। अब तुम ऐसा करो कि तुम उसी वक्त तो उस बुरुज के पास जा खड़े हो जिसके अंदर तुम्हारा बेटा बंद है। थोड़ी देर तक सारगन खुद वहां आएगा। वो तुम्हारे बेटे की रिहाई के अलावा उससे अपनी भतीजी की शादी का ऐलान भी करेगा। ये शादी आज ही अकद शहर के सबसे उमरा और रोसा की मौजूदगी में होगी, लिहाजा उस शादी के बाद सारगन तुम्हारे बेटे के खिलाफ हरकत में ना आ सकेगा। यूफार वहां से चला गया। यूनाफ ने इस बार सरगोशी की, अबलीका तुम कहाँ हो? जवाब में अबलीका की आवाज़ उसके कान में पड़ी, मैं यही हूँ मेरे हबीब, मैंने तुम्हारी और यूफार की सारी गुफ्तगू सुन ली है। यूनाफ ने हल्की हल्की मुस्कुराहट के साथ पूछा, फिर क्या ख्याल है? अबलीका ने मुस्कुराती हुई आवाज़ में कहा, अगर तुम ये चाहते हो कि मैं सारगन पर वारिद होकर उसे यूफार के बेटे को रिहा करने और अपनी भतीजी की शादी उससे करने पर मजबूर कर दूँ तो ये काम मैं अभी किए देती हूँ। यूनाफ ने मुतमईन अंदाज में कहा, तो फिर शुरू करो, देर काहे की? अबलीका ने कोई जवाब न दिया और यूनाफ से अलहदा हो गई। थोड़ी ही देर बाद अकादियों का बादशाह खुद चलकर बुरुज के पास गया। उसने न सिर्फ वो यूफार के बेटे की रिहाई का ऐलान किया बल्कि उसी शाम अपनी भतीजी की शादी भी उससे करने का हैरत अंगेज ऐलान किया। शाम के करीब जब सारगन ने अपने उमरा और औसा की मौजूदगी में अपनी भतीजी की शादी यूफार के बेटे से कर दी तो अबलीका सारगन को छोड़कर यूनाफ के पास आई और कहा, लो मैंने तुम्हारा वादा पूरा कर दिया। यूनाफ ने कहा, मुझे तुम्हारा ही इंतजार था, अब मैं बाबुल की तरफ रवाना होऊंगा। अबलीका ने पूछा, क्या रुखसत होने से कबल तुम यूफार से न मिलोगे कि उसके लिए तुमने इतना बड़ा काम सर अंजाम दिया है? यूनाफ ने कहा, नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैंने उसके साथ नेकी की है और अब मैं उसके सामने आकर उसे अपने एहसानों के बोझ तले दबाना नहीं चाहता। फिर यूनाफ वहाँ से बाबुल के लिए कूच कर गया। आरिफ, बेवसा और नबीता मोहनजोदाड़ो में दरियाए सिंधु के किनारे 3 मुंह की मूर्ति के मंदिर में दाखिल हुए। वहाँ एक हुजूम था और लोग मंदिर में आ जा रहे थे। एक तरफ कुछ पुजारी और देवदासियां खड़ी आपस में गुफ्तगू कर रही थी। आरिफ, नबीता और बेवसा तीनों उनके पास गए। फिर आरिफ ने उन्हें मुखातब करते हुए कहा, ऐ मुक़द्दस और मोहतरम पुजारियों, हम इस सरजमीन में अजनबी है। हमें खबर मिली है कि हमारा एक अजीज़ के नाम जिसका याफान है इस मंदिर में ठहरा हुआ है। सारे पुजारियों और देवदासियों ने चौंक जाने के अंदाज में उन तीनों की तरफ देखा। फिर एक पुजारी ने बड़ी अकीदत और इरादतमंदी का इजहार करते हुए कहा, मोहतरम याफान यकीनन इसी मंदिर में क़याम किए हुए है, आप मेरे साथ आए। पुजारी मंदिर के मशरकी हिस्से में बनी इमारतों की तरफ चल दिया, जबकि आरिफ, बेवसा और नबीता उसके पीछे पीछे चल रहे थे। उस इमारत के अंदर जाकर पुजारी ने एक दरवाजे पर दस्तक दी। अंदर से कोई जवाब न मिला तो उसने दूसरी बार दस्तक दी। उस पर अंदर से आवाज़ आई, आरिफ, बेवसा और नबीता, मुझे खबर हो गई है कि तुम आ गए हो। दरवाजे पर ना रुको, अंदर आ जाओ कि ये खिलवत खाना तुम तीनों ही का मुंतज़िर है।
वो पुजारी चला गया। जबकि आरिफ, बेउसा और नबीता कमरे में दाखिल हुए तो याफान दरवाजे के करीब ही उनका इस्तकबाल करने को खड़ा था। उसने अपना पूरा जिस्म और चेहरा लंबी ओबा और नकाब से ढांक रखा था। उन तीनों के अंदर दाखिल होते ही याफान ने कहा, मैं तुम तीनों को मोहनजोदाड़ो के इस मंदिर में खुशामदीद कहता हूँ। फिर उसने कमरे के अंदर बनी लकड़ी की नशिस्तों की तरफ इशारा करते हुए कहा, अब तुम तीनों आ गए हो तो मेरे लिए क्या खूब रौनक रहेगी। बेउसा और नबीता के साथ इन नशिस्तों पर बैठने के बाद आरिफ ने कहा, हमें अबू कत्तीर के कारकुन सिबर ने इत्तला की थी कि आप यहाँ ठहरे हुए हैं। अबू कत्तीर ने हमारे ज़िम्मे गुनाह और बदी के फैलाव का काम लगा रखा है। सिबर ने हमें अबू कत्तीर के हुक्म पर कहा था कि हम मोहनजोदाड़ो में 3 मुंह की मूर्ति के मंदिर में जाए और वहाँ आपके साथ मिलकर काम करें। अबू कत्तीर ये शैतान की कुन्नियत है। याफान ने खुशी और इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा, ये यकीनन एक उम्दा और बेहतरीन फैसला है। मैं तुमसे हर मुमकिन ताउन करूँगा। ऐ आरिफ, मेरी निगाहों में तुम्हारी हैसियत एक बेटे की सी है, जबकि बेउसा और नबीता मेरे लिए सगी बेटियों जैसी है। कसम है मुझे तुम्हारे अबू कत्तीर की, तुम तीनों के आने पर मैं खुश हूँ और ये खुशी इस अम्र की नहीं कि तुम इस काम में मेरे मददगार और मुआविन साबित होंगे, बल्कि मेरी खुशी इस वजह से है कि अब मैं अपने आप को एक ख़ानदान का सरबराह समझूंगा कि तुम तीनों की सूरत में मुझे एक बेटा और 2 बेटियां मिल गई है। सुनो मेरे बच्चों, तुम्हारे आने से कबल मैंने इस शहर में जो दिन गुजारे हैं उनके दौरान मैंने बहुत कुछ हासिल किया है। मेरे अजीज़ दोस्तों, यहाँ के लोग अपने बादशाह को राजन या राष्ट्र कहते हैं। बादशाह का सबसे करीबी मुशीर या कोई नजूमी या साहिर होता है और उसे पुरोहित कहा जाता है। सबसे बड़े जर्नेल को सेनापति कहा जाता है। लश्करी ज़्यादातर देहातियों से लिए जाते हैं, लिहाजा देहातों के लिए भी राजन के सलाहकार होते हैं और उन्हें गिरामनी कहते हैं। हर गांव का एक मुहाफिज होता है जिसे कलापास कहा जाता है। सुनो मेरे अजीज़, यहाँ सबसे बड़ा मंदिर 3 मुंह की मूर्ति देवी का है, जिसके अहाते में तुम तीनों इस वक्त तो मौजूद हो। दूसरा बड़ा मंदिर उनकी देवी शक्ति का है और यह मंदिर बिल्कुल दरियाए नीलाब सिंधु के किनारे पर वाक़ है। मेरे बच्चों सुनो, मैं शक्ति देवी के मंदिर में कई बार रह चुका हूँ। वहाँ मैंने एक ऐसी देवदासी देखी है कि कसम मुझे तुम्हारे शैतान की, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में ऐसी पुरकशिश और हसीन लड़की नहीं देखी। वो अभी 9 उम्र है, ज़्यादा से ज़्यादा 15-16 बरस की होगी। मैंने उससे मुतालिक तफसील भी हासिल कर ली है। आज से कुछ अरसा कबल मोहनजोदाड़ो के 2 हमसाए राजन अपने अपने लश्कर के साथ एक दूसरे से लड़ पड़े थे। आखिर मोहनजोदाड़ो के राजन ने मुदाखलत की और जिस राजन ने ज़्यादती की थी उसे मरवा दिया और उसकी बीवी को अपने एक रईस के हवाले कर दिया। उस राजन की वो बीवी उस वक्त तो हामला थी। वो रईस पहले ही शादीशुदा था, लिहाजा उसने राजन की बेवा को एक ऋषि के हवाले कर दिया। उस ऋषि ने उसे अपने पास बहन बनाकर रखा। फिर उस राजन की बेवा के यहाँ ये लड़की पैदा हुई। उस बच्ची की पैदाइश के कुछ अरसे बाद वो बेवा मर गई, लिहाजा उस ऋषि ने उस लड़की की परवरिश अपनी बेटी बनाकर की और जब वो बड़ी हुई तो उसने शक्ति देवी के मंदिर की दासी बना दिया। अब वो लड़की इसी मंदिर में है और उसका नाम तपास है। जिस ऋषि ने तपास की परवरिश की थी वो भी वहीं शक्ति देवी के मंदिर ही में रहता है। वो उसे मंदिर से बाहर नहीं निकलने देता ताकि कोई उसे देखकर उस पर फरीफ्ता न हो जाए। उसे ऋषि के कहने पर तिपास ने अपने आप को मंदिर की 4 दीवारी तक महदूद कर रखा है। अगर उस शहर के राजन को खबर हो जाए कि तिपास हुस्न खूबसूरती में ऐसी बेमिसल है और ये कि वो उसके हुक्म पर मारे जाने वाले एक राजन की बेटी है, तो ज़रूर उस लड़की को अपने महल में बुलाए और ख़ुद उसे अपनी ज़ौजियत में ले ले या उसे अपने किसी बेटे से ब्याह दे। मैंने जब पहली बार उस लड़की का कमाल हुस्न देखा था तो मैं दंग सा रह गया था। आरिफ ने एक लोभ और लालच में कहा, मोहतरम याफान, आपने तपास के हुस्न और खूबसूरती की तारीफ़ करके मेरी ज़ात में उस लड़की को देखने की इश्तिहा, उससे गुफ्तगू करने की प्यास और उसे अपनाने की ख्वाहिश को भड़का कर तेज़ कर दिया है। आप कब हमें उसके मंदिर में लेकर जाएंगे ताकि मैं उस लड़की को देखूं और उसे अपने लिए मुतासिर करने की कोशिश करूं ताकि वो मेरी तरफ मायल हो और मैं उसे एक रफ़ीक़ा की हैसियत से अपने साथ रख सकूं। याफान ने आरिफ को समझाने के अंदाज में कहा, ऐ अजीज़ मन, इतनी जल्दी ना करो वरना फिसल जाओगे। 2-1 रोज़ यहाँ आराम करो, फिर वो लड़की मैं तुम्हें दिखा दूंगा, वरना बना बनाया काम बिगड़ कर रह जाएगा। वो ऋषि भी बेपनाह सिर्री कुव्वतों का मालिक है, जिसने तपास को पाल कर बड़ी बेटी की तरह जवान किया है।
आरिब ने मायूसी से आवाज़ में कहा, तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि तोपास को हासिल करने में उस ऋषि पर काबू पाना होगा जो नाकाबिल तस्खीर है? याफान ने तंबीह करने के अंदाज में कहा, तुमने मेरी बात का गलत अंदाज़ा लगाया है। बरखुरदार, मेरा ये मतलब तो हरगिज़ न था। मैं तो ये कहना चाहता था कि ये काम ठहर कर तहम्मुल और राजदारी से करने का है। अगर इसी कशमकश में कहीं राजन को ये खबर हो गई तो फिर तपास किसी के हाथ नहीं लगेगी बल्कि शाही महल में पहुंच जाएगी। आरिब सर झुकाकर कुछ सोचने लगा। याफान ने दोबारा उसे मुखातब किया, आरिब, मेरा अपना भी एक लाए हमल है। मैं यहाँ इस शहर मोहनजोदाड़ो में रहकर एक इज्जत और वक़ार कायम रखना चाहता हूँ। फिर याफान ने कमरे के एक कोने में नीली धुन की तरफ इशारा करते हुए कहा, आए आरिब, मेरे पास इस नीली धुन की सूरत में शैतानी कुव्वतों के अलावा एक रूह भी है जिसे मैंने तस्खीर कर रखा है। फिर याफान ने छत की तरफ उंगली से इशारा किया। आरिब, बेवसा और नबीता ने देखा छत के साथ एक इंसानी खोपड़ी लटक रही थी। याफान ने कहा, जिस रूह को मैंने तस्खीर कर रखा है वो इसी खोपड़ी के अंदर है और हर वक्त तो मेरे अहकामात की इत्तिबा करने की मुंतज़िर रहती है। ये रूह एक इंतहाई खूंखार और आदमखोर इंसान की है। उसका नाम मलीता था। वो उर शहर का रहने वाला था और उसकी परवरिश बिल्ली और इंसान के गोश्तों पर हुई थी। ये खोपड़ी मैंने मलीता की कब्र खोद कर हासिल की थी। उसी रूह की मदद से मैंने यहाँ मोहनजोदाड़ो के हुक्मरां तबके और यहाँ के ऋषियों और पुजारियों के अंदर एक आला और अरफा मकाम हासिल कर लिया है। यही मेरा सबसे बड़ा मकसद था और मेरे इसी मकसद के साथ साथ तुम तीनों भी अपने आका अबू कत्तीर के हुक्म के मुताबिक बदी और गुनाह के फैलाव का काम कर सकते हो। आरिब ने कहा, मोहतरम याफान, ज़रा खुल कर कहो कि इस रूह की मदद से तुम किस तरह यहाँ मुख्तलिफ तबकों में विकार हासिल कर लोगे। याफान ज़रा सा मुस्कुराया और बोला, सुनो, मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ कि मलीता की रूह इंतहाई खूंखार और आदमखोर इंसान की है, लिहाजा ये रूह भी ऐसे ही कामों की तरफ मायल है। मैं यहाँ मोहनजोदाड़ो में इस रूह को एक आदमखोर अफरियत की सूरत में पेश करूँगा और उससे इस नौइयत के हौलनाक और लर्जा खेज काम कराऊँगा कि उसकी आदमखोरी और खूंखारी के बाइस लोगों के अंदर खौफ व हिरास फैल जाए और यहाँ के लोग उससे निजात हासिल करने की कोशिश करें। और जाहिर है कि ऐसा मुमकिन नहीं। फिर ऐसे मौके पर मैं खुद नमूदार होऊंगा और इस अफरियत को काबू में लाने का ऐलान करूँगा। इस तरह ऐसे मौके पर जब यहाँ का हुक्मरां तबका ही नहीं बल्कि यहाँ के ऋषि और पुरोहित और साहिर भी मेरी खड़ी की हुई इस अफरियत पर काबू पाने में नाकाम रहेंगे, तो ऐ आरिब, मैं ऐसे मौके पर जब यहाँ के लोगों को अपनी ही अफरियत से निजात दिला दूंगा तो उसके बदले में यहाँ का हर फर्द मुझे इस शहर में इज्जत और वक़ार न देगा। आरिब ने मुस्कुरा कर कहा, ज़रूर देगा। याफान ने कहा, बस तो यही मेरा मकसद और आदर्श है और जब मुझे इस शहर में ऐसी साख हासिल हो जाएगी तो फिर तुम तीनों जो चाहे करो, कोई तुम्हें पूछने वाला और तुमसे जवाब तलबी करने वाला न होगा। फिर याफान उठ खड़ा हुआ और कहा, मेरे साथ आओ, अब मैं तुम्हें वो कमरे दिखा दूँ जो तुम तीनों के लिए आरास्ता किए गए हैं। आरिफ, बेवसा और नबीता तीनों उसके साथ हो लिए। याफान ने अपने तसल्लुत में कमरे के साथ ही उन्हें 3 ऐसे कमरे खोल कर दिखाए जो ज़रूरत की हर शय से मुरस्सा थे। फिर याफान ने उनसे कहा, ये तीनों कमरे तुम्हारे लिए तैयार किए गए हैं। अब तुम हैरान और परेशान होकर पूछोगे कि मुझे पहले से यहाँ तुम्हारे आने की खबर कैसे हो गई, जो मैंने तुम्हारी आमद से कब्ल ही ये कमरे तैयार करा दिए। तो इसके लिए मैं यह कहूँगा कि सिबर ने तुम तीनों के आने की इत्तला पहले ही मुझे दे दी थी। आरिफ ने कहा, सिबर ने हमें इस खबर से पहले ही आगाह कर दिया था। इस वक्त जब हम हिंदू की सरजमीन में दाखिल हो रहे थे। अपने कमरों को देखते हुए आरिफ ने कहा, ऐ बुजुर्ग याफान, क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि हम अभी और इसी वक्त तपास को देखने शक्ति देवी की मंदिर की तरफ जाए? याफान ने अय्याराना मुस्कुराहट के साथ कहा, इतनी बेसब्री और बेचैनी का मुजाहरा न करो मेरे अजीज़, 1 रोज़ आराम करो, फिर मैं तुम्हें वहाँ ले चलूँगा। याफान ने उन्हें कमरे दिखाए और चला गया, जबकि वो तीनों अपने अपने कमरे में आराम करने लगे। कौम अकाद के मरकज़ी शहर अकाद से निकलकर यूनाफ ने बाबुल का रुख किया। बाबुल इन दिनों अकादियों का एक शहर था और उसे मरकज़ियत अभी तक हासिल न हुई थी, क्योंकि अकादियों का दारुल हुकूमत इन दिनों अकाद था और बाबुल दूसरे दर्जे के बड़े शहरों में से था। यहाँ उसने चंद दिन क़याम किया और आगे बढ़ गया। वो आशूरियों के मरकज़ी शहर आशूर में आया। आशूरी इस वक्त तो सनत हिजारी, मामारी, कुतुबा निगारी, नक्काशी, ज़रगरी और ख़ातम कारी के काम में बेहद उरूज पर थे।
گو ان کا یہ فن اور خود قوم عاشور ابھی تک صحیح طریقے سے تاریخ کے اوراق پر نمودار نہ ہوئے تھے، یہاں بھی اس نے چند روز قیام کیا اور آگے بڑھ گیا۔ یوناف اب تدمر شہر میں نمودار ہوا اور تدمر بنت حسان کی قبر پر اس نے اپنے اور تدمر بنت حسان کے لیے دعائے مغفرت کی۔ تدمر سے یوناف نے شمال مغرب کا رخ کیا اور ہتی قوم کے مرکزی شہر ختوخاش میں داخل ہوا، یہاں بھی اس نے چند روز قیام کیا۔ یہ قوم بھی 16 صدیہ قبل مسیح تک کھل کر تاریخ کے بساط پر نمودار نہ ہوئی تھی اور ایک طرح سے خاموشی اور گمنامی کے پردوں میں تھی۔ ہتھیوں کی سرزمین کے بعد یوناف پھر جنوب کی طرف پلٹا اور اب وہ اموریوں کی سرزمین کا رخ کر رہا تھا۔ ان کا مرکزی شہر دمشق تھا۔ اموریوں کی سرزمین میں داخل ہونے کے بعد یوناف پہلے بلبک اور دمشق شہر کے درمیان ایک جگہ عین البحر رکا۔ یہاں وہ اس جگہ کو عبرت کی نگاہ سے دیکھتا رہا جہاں سے حضرت نوح علیہ السلام کے موقع پر کشتی میں سوار ہوئے تھے۔ عین البحر سے یوناف دمشق کے نواح میں جبل قاسیون کے پاس آیا۔ یہاں وہ مغارۃ الدم نام کی غار میں داخل ہوا جس کے اندر وہ پتھر ہے جو قابیل نے اپنے بھائی حابیل کے سر پر مار کر اسے قتل کر دیا تھا۔ اس غار کے اندر حضرت آدم کے بیٹے حابیل کے خون کے نشان بھی آج تک موجود ہے۔ اس غار کو حضرت کی نگاہ سے دیکھنے کے بعد یوناف دمشق شہر میں داخل ہوا۔ یہاں اس نے کچھ روز قیام کیا، پھر وہ جرون کی طرف گیا جہاں اس نے حضرت آدم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت نوح کے بیٹے سام کی قبروں پر دعائے استغفار کی۔ جرون سے جب یوناف نکلا تو ابلیکا نے اس کی گردن پر لمس دیا اور پوچھا، اے میرے حبیب اب کدھر کا ارادہ ہے؟ یوناف نے کہا، اے رفیقہ غم گسار، یہ سارے مقامات دیکھ کر میرا دل عجیب طرح سے اچاٹ ہو گیا ہے۔ آہ، انسانی زندگی بھی کیسی عبرت خیز ہے اور یہ زمین کیسے کیسے درس و آمیزی کے سامان رکھتی ہے۔ اے میری حبیبہ، اب میں کنانیوں کے شہر ٹائر اور سیدون کا رخ کروں گا۔ وہاں میں کچھ عرصہ قیام کروں گا اور ان کنانیوں کے طریقے زندگانی کا مطالعہ کروں گا جو عرب کے صحراؤں سے اٹھ کر بحر روم کے کنارے آباد ہوئے ہیں اور جنہوں نے خانہ بدوشی اور ریوڑ چرانے کی زندگی کو خیرباد کہہ کر کشتیوں کے ذریعے تجارت کرنے کا پیشہ اپنا لیا ہے۔ ابلیکا نے کچھ جواب نہ دیا جبکہ یوناف ارض کنان کی طرف کوچ کر گیا۔ عارب، بیوسا اور نبیتا کے ساتھ موہنجوداڑو میں دریائے سندھ میں کنارے سکتی دیوی کے مندر میں داخل ہوئے۔ اس موقع پر یافان نے عارب کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اے عارب، پہلے ہم تینوں مندر کے اندرونی حصے میں اس طرف جاتے ہیں جہاں سکتی دیوی کا بت رکھا ہوا ہے اور جہاں یہ لوگ پوجا پاٹ کرتے ہیں۔ ہمیں کسی کو یہ تاثر نہیں دینا چاہیے کہ ہم صرف اس مندر کی حسین پجارن تپاس کو دیکھنے آئے ہیں۔ عارب نے انتہائی محتاط رویے کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، بزرگ یافان، آپ مطمئن رہیں، میں ان لوگوں کو کسی قسم کے شک و شبہ میں مبتلا نہ ہونے دوں گا۔ چاروں مندر کے اس حصے میں داخل ہوئے جہاں سکتی دیوی کا بت رکھا تھا۔ وہاں پجاری اور پجارنوں کے علاوہ پوجا پاٹ کے لیے آنے والے بہت سے لوگ بھی جمع تھے اور سب لوگ یافان کو عزت و وقار کی نگاہ سے دیکھ رہے تھے۔ عارب، بیوسا اور نبیتا نے دیکھا کہ کمرے کے سامنے والے کھلے اور وسیع حصے میں چٹانوں سے تراشا گیا سکتی دیوی کا بہت بڑا بت رکھا تھا۔ بت کے دائیں بائیں پیپل کے درخت تھے اور دائیں جانب کے پیپل کے درختوں کے ساتھ متصل 7 حسین ترین لڑکیوں کے بت تھے جو بڑی ارادت مندی کے ساتھ سکتی دیوی کے پہلو میں کھڑی تھی، جبکہ بائیں طرف ایسی ہی ایک اور لڑکی کا بت رکھا ہوا تھا جو پوجا کے انداز میں 2 زانو بیٹھی تھی۔ سختی کے بت کے سامنے یافان بھی مقامی لوگوں کی طرح پوجا پاٹ کرنے لگا جبکہ عارب، بیوسا اور نبیتا اس کا اتباع کر رہے تھے۔ جب وہ سکتی دیوی کے اس کمرے سے نکلے تو یافان نے صحن کے اندر کھڑی ایک دیوداسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا انتہائی رازداری سے، مندر کے صحن میں جو لڑکی کھڑی ہے وہی حسین تپاس ہے اور جس بوڑھے کے ساتھ وہ محو گفتگو ہے وہ رشی ہے جس نے اسے پالا ہے۔ یہاں کسی کو علم نہیں کہ تپاس کوئی عام لڑکی نہیں بلکہ ایک راجکماری ہے۔ ہاں، اس رشی اور خود تپاس کو علم ہے کہ وہ راجکماری ہے، تاہم یہ لڑکی بڑے ٹھنڈے مزاج کی اور خوش باس ہے، نہایت انکساری سے گفتگو کرتی ہے اور اس رشی کو جس کا نام دسارت ہے اپنے باپ کی طرح سمجھتی ہے۔ آؤ میں تم تینوں کا ان سے تعارف کرواتا ہوں۔ عارب نے دیکھا تپاس چاند تاروں کے نظام جیسی حسین تھی۔ اس سمے اس کے ماتھے پر جھومر، گلے میں ہنسلی، کانوں میں کرن پھول اور ہاتھوں میں کنگن تھے۔ وہ صحن میں رشی دسارت کے ساتھ کھڑی تھی۔
ऋषि दसारथ ने जब याफान को देखा तो आगे बढ़कर उसका स्वागत किया और नर्म आवाज में कहा, आप कब आए महाराज? कम से कम पहले आप मेरी कुटिया में ही आते। तपास भी दोस्ती जैसी हसीन उजली निगाहों से याफान की तरफ देख रही थी। याफान ने पहले दसारथ और तपास का तारुफ कराया, फिर उसने उन दोनों से कहा, ये तीनों मेरे मेहमान हैं, आरिफ, बेवसा और नबीता। मेरी तरह ये भी मिस्र की सरजमीनों से आए हैं और अनगिनत कुव्वतों के मालिक हैं। दसारथ ने आगे बढ़कर आरिफ से हाथ मिलाया, जबकि तपास मुस्कुरा कर बेवसा और नबीता की तरफ देख रही थी। उसके मुस्कुराते होंठों और रक्स करती आंखों के अंदर एक तरफापन था। फिर उसने बुलबुल जैसी अपनी मुतरन्नम आवाज में कहा, इस सरजमीन में हम सब आपको खुशामदीद कहते हैं। आरिफ ने महसूस किया कि उनसे गुफ्तगू करते वक्त तो तपास की आवाज़ शीरी नगमे की तरह बिखर रही थी और उस समय उसका चेहरा सुबह की रोशनी जैसा साफ और चमकदार था। इस मौके पर दसारथ ने याफान को मुखातब करते हुए कहा, बुजुर्ग याफान, क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि आप थोड़ी देर के लिए हमारे साथ हमारी कुटिया में बैठे? अपने चेहरे से नकाब हटाए बगैर याफान ने टालने के अंदाज में कहा, मैं फिर कभी आऊँगा और आप दोनों के साथ बैठूंगा। इस वक्त तो मैं जल्दी में हूँ। इन तीनों को शक्ति देवी का ये मंदिर दिखाने लाया था, अब मैं जाऊँगा। आरिफ शायद वहाँ तपास के पास रुकना चाहता था, इसलिए उसे याफान की बात बुरी लगी। बहरहाल अपने आइंदा मंसूबे की तकमील के लिए उसने दसारथ से पूछा, आप और तपास दोनों कहाँ रहते हैं? दसारथ ने बाईं तरफ के कमरों की तरफ हाथ से इशारा करते हुए कहा, वो सामने जो एक तरफ के कोने में 2 कमरे हैं, वो हम दोनों बाप बेटी के लिए है। बात को तूल देने की खातिर आरिफ ने पूछा, क्या आप दोनों सिर्फ बाप बेटी ही है और कोई नहीं आपके साथ? और क्या आपने अपनी बेटी तपास की शादी नहीं की? तपास को शायद आरिफ की गुफ्तगू गिरा गुजर रही थी, इसलिए वो गुस्से और नफरत का इजहार करते हुए शक्ति देवी के मंदिर के अंदरूनी हिस्से की तरफ चली गई। ताहम दसारथ ने खुश तबी से मुस्कुराते हुए कहा, तपास इस मंदिर की एक देवदासी है, उसकी शादी किसी से न होगी। वो अब ऐसी ही मुजर्रद जिंदगी बसर करेगी क्योंकि उसने अपने आप को इस धर्म और देवी के लिए भेंट कर दिया हुआ है। अब वो किसी और की नहीं हो सकती, न किसी का घर आबाद कर सकती है, और फिर तपास खुद भी ऐसा करने की ख्वाहिश और इरादा नहीं रखती। याफान ने फिर कहा, ऐ बुजुर्ग दसारथ, हम अब चलते हैं। किसी वक्त तो आप और तपास के पास ज़रूर बैठेंगे। फिर याफान ने दसारथ से हाथ मिलाया और शक्ति देवी के मंदिर से बाहर चल पड़ा। आरिफ, बेवसा और नबीता भी उसके साथ साथ थे। 3 मुंह की मूर्ति के मंदिर में वापस जाकर याफान के साथ उसके कमरे में बैठते हुए आरिफ ने अपनी दिली जज्बात का इजहार किया और कहा, ऐ बुजुर्ग याफान, आपने शक्ति देवी के मंदिर से निकलने में बहुत इज्जत की। कम से कम कुछ देर तो और रुकते, और जब दसारथ आपको अपने कमरे में बैठने की दावत दे रहा था तो आप यही बात मान लेते कि हमें हसीन तपास के पास रहने के लिए कुछ और वक्त मिल जाता। याफान ने तंबीह करने के अंदाज में कहा, बरखुरदार, तुम जल्दबाजी और नादानी से काम लेते हो। देखा तुमने अपनी गुफ्तगू से तपास को नाराज कर दिया और तुम पर गुस्से और नाराज़गी का इजहार करती हुई वो वहाँ से हट गई थी। सुनो आरिफ, ये दसारथ इंतहाई दानिशमंद और फहीम आदमी है। वो तुम्हारी गुफ्तगू को खूब समझ और जांच रहा था। मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया था कि इस शहर में एक आला पाए और ऊंचे दर्जे का ऋषि है। वो ज़ाहिरी व बातनी उलूम का माहिर है। सुनो, जिस तरह गधा अपनी चरनी को और मालिक को बैल खूब पहचानता है, ऐसे ही ये दसारथ भी ज़ाहिरी व बातनी ख्वाहिशों को जान लेने का इल्म रखता है। इससे बचकर और मोहतात रहना, वरना ये एक रोज़ तुम्हारी जान का रोक और तुम्हारी ख्वाहिशों के सामने सबसे बड़ी रुकावट बनकर खड़ा हो जाएगा। आरिफ ने छाती तानते हुए कहा, अगर कोई ऐसा वक्त तो आया तो आप देखेंगे कि मैं दसारथ को बेबस और लाचार करके रख दूंगा। और फिर क्या हमें ऐसे मौके पर यह न समझना चाहिए कि आप भी हमारे साथ हैं? याफान ने कहा, मैं यकीनन हर हाल में तुम तीनों का साथ दूंगा, लेकिन अगर इन हालात में यूनाफ भी दरमियान में आ टपका तो फिर? आरिफ ने क्रोध और गुस्से का इजहार करते हुए कहा, आप अकेले ने ही पहले उस शहर में एक बार यूनाफ पर काबू पाकर उसे जंजीरों में जकड़कर खौलते पानी की अजियत में मुब्तला किया था, और फिर यहाँ मोहनजोदाड़ो में तो मैं भी आपके साथ हूँ, और मुझे उम्मीद है कि हम दोनों मिलकर उसके सारे कसबल और उसकी सारी जुर्रत और जसारत निकाल कर रख देंगे। याफान ने मगमूम सी आवाज़ में कहा,
کہنے اور سننے میں بڑا فرق ہے۔ میرے عزیز، میں کئی بار یوناف سے ٹکرایا، پر ہر بار اس کے مقابلے میں مجھے ہزیمت اٹھانا پڑی۔ اور شہر میں اسے زنجیروں میں جکڑ کر جب میں نے اسے کھولتے پانی کے عذاب میں مبتلا کیا تھا تو میں خوش تھا کہ میں نے ملیتا کی روح کی مدد سے اس پر قابو پا لیا ہے، لیکن ہائے حیف، وہ ظالم بھی ناقابل یقین قوتوں کا مالک ہے۔ جس وقت تو میں نے اس کا دماغ اس کے یادداشتوں سے خالی کر رکھا تھا، نہ جانے اس نے کون سا حربہ استعمال کیا کہ اس کا کھولتے پانی کی وجہ سے داغدار بدن ٹھیک ہو گیا اور زنجیریں توڑ کر وہ میرے خلاف اٹھ کھڑا ہوا اور ملیتا کی خوخار روح کو بھی اس نے زیر کر لیا۔ ہم سب ایک بار یمن میں بھی اس کے سامنے اکٹھے ہوئے تھے، پر اس موقع پر بھی وہ ظالم بھاری رہا، حتیٰ کہ میری بیٹی اریشیا کو بھی اس نے ختم کر دیا۔ ایک لمبا سانس لے کر یافان نے پھر کہا، کاش میں یوناف سے کم از کم اپنی بیٹی اریشیا کا ہی انتقام لے سکتا۔ عارف نے اس موضوع سے جان چھڑاتے ہوئے کہا، اے بزرگ و یافان، لعنت بھیجے یوناف پر، اس وقت تو اس کا ذکر لے بیٹھنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ نے یہ جو کہا ہے کہ ملیتا کی روح کو ایک عفریت کی صورت میں یہاں پیش کر کے یہاں کے لوگوں میں خوف و ہراس پھیلا دیں گے، تو اس کام کی ابتدا آپ کب اور کیسے کریں گے؟ یافان نے خوشکن لہجے میں کہا، جب تم چاہو۔ ابھی کیوں نہیں؟ عارف نے دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا۔ یافان جواب میں کچھ سوچتے ہوئے فیصلہ کن انداز میں بولا، اگر تم چاہتے ہو تو اس کی ابتدا ابھی اور اسی وقت کر دیتے ہیں۔ عارف، بیوسا اور نبیتا غور سے یافان کی طرف دیکھنے لگے۔ یافان حرکت میں آیا اور چھت کے ساتھ لٹکتی ملیتا کی کھوپڑی کی طرف منہ کر کے اس نے قدر بلند و آواز میں کہا، اے ملیتا کی روح، میں تیرا عامل یافان ہوں، تو اس وقت تو کہاں ہے کہ میں تجھ سے اپنی بہتری کا ایک کام لوں؟ کھوپڑی کے اندر سے ایک ہولناک و بھیانک آواز سنائی دی، اے یافان، میں یہی ہوں۔ یافان نے پھر کہا، اے ملیتا کی روح، میں ان بندھنوں کو توڑنا چاہتا ہوں جو سمندر جیسی معجزن باطل خیالی کو روکتے ہیں۔ میں تیرے ہاتھوں کو خون آلود کر کے اس شہر کے اندر موت کی وادیوں کا سما اور ہلاکت کی پراگندی برپا کرنا چاہتا ہوں۔ اے ملیتا کی روح، اے میری معمول، تو کسی طاقتور اور خوفوار درندے پر وارد ہو جا اور اس سے کام لیتے ہوئے اس شہر میں خوف و ہراس اور دہشت پھیلا دے۔ اے ملیتا کی روح، میں جانتا ہوں تو خون کی عادی ہے، کسی درندے پر وارد ہو کر اس شہر میں خوب خون ریزی اور آدم خوری کر۔ تو جس درندے پر وارد ہو کر حرکت میں آنے کی کوشش کرے گا اس سے میں تمہاری حفاظت کروں گا۔ اب تم جاؤ، کسی درندے پر وارد ہو اور اس شہر کے اندر خون ریزی اور آدم خوری کی ابتدا کر دو کہ اسی طریقے سے اس شہر کے اندر مجھے عزت اور وقار حاصل ہو سکتا ہے۔ ملیتا کی روح نے کھوپڑی سے نکلنے کی نشانی کے طور پر صرف پلک جھپکنے جیسے لمحے کے لیے ارغوانی سی روشنی دی، پھر وہ وہاں سے غائب ہو گئی۔ اسی طرح یافان نے موہن جوداڑو کے اندر دہشت گردی کی ابتدا کر دی تھی۔ 3-4 دن کے بعد ایک روز جب کہ موہن جوداڑو کے کچھ کسان شہر سے باہر اپنے کھیتوں میں کام کر رہے تھے کہ دریا کے کنارے گھنے درختوں کے اندر سے ایک توانا چیتا برآمد ہوا۔ بری طرح وہ چیتا ان سب پر حملہ آور ہوا اور ان میں سے ایک جوان کو اٹھا کر لے گیا۔ اس واقعے کو ایک عام سا حادثہ سمجھ کر فراموش کر دیا گیا، لیکن چند ہی روز بعد چیتا موہن جوداڑو کے ماہی گیروں کی جھوپڑیوں میں نمودار ہوا۔ یہ جھوپڑیاں دریا کے کنارے لکڑی اور نرسل سے بنائی گئی تھی۔ وہ چیتا ایک جھوپڑی کو توڑ کر اندر گھسا اور وہاں سے ایک جوان ماہی گیر کو اٹھا کر لے گیا۔ ان دو واقعات سے شہر کی اکثریت کو آگاہی نہ ہوئی اور زیادہ تر لوگ مطمئن تھے۔ جن لوگوں کے پاس یہ خبر پہنچی تھی انہوں نے ایک حادثہ قرار دیا اور خاموش ہو گئے، لیکن تیسرے حادثے نے لوگوں کو چوکنا کر دیا اور شہر کے اندر خوف و ہراس پھیلنا شروع ہو گیا۔ موہن جوداڑو کے راجن کا دھوبی جو اور بہت سے دھوبیوں کے ساتھ دریا کنارے کپڑے دھو رہا تھا، وہ چیتا اس پر حملہ آور ہوا اور اسے اٹھا کر لے گیا۔ راجن کو اپنے دھوبی کے اس طرح مارے جانے کا سخت دکھ ہوا۔ اس نے کچھ لوگوں کو روانہ کیا کہ وہ اس آدم خور چیتے کو مار دے، پر وہ ناکام لوٹ آئے کیونکہ دریا کے کنارے کے جنگل میں چیتا انہیں کہیں دکھائی نہ دیا تھا۔ چند دنوں کے وقفے کے بعد ایک تجارتی کارواں پنجاب کی طرف سے موہن جوداڑو کی طرف آیا۔ یہ تجارتی کارواں اپنے ساتھ پنجاب سے سنگ مرمر لے کر آ رہا تھا۔ وہ چیتا اس تجارتی کارواں پر حملہ آور ہوا۔ ان گنت لوگوں کو اس نے زخمی کیا اور ایک آدھ کو اٹھا کر لے گیا۔ کچھ مسلح لوگوں نے چیتے پر حملہ بھی کیا لیکن اس پر کچھ اثر نہ ہوا۔ جب چیتا ان کے ساتھی کو لے کر بھاگا تو انہوں نے تعقب کیا، پر انہیں اس وقت تو مایوسی اور تعجب ہوا جب ایک گہری کھائی میں جا کر چیتا ان کی نظروں سے اچانک غائب ہو گیا۔
اس کارواں کے لوگوں نے موہنجوداڑو کے راجن سے جا کر اس سارے معاملے کی شکایت کی اور اس تجارتی کارواں کے لوگوں نے موہنجوداڑو شہر میں جا کر جب زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والوں کے سامنے اس چیتے کے حملہ آور ہونے اور پھر اچانک ان کی نظروں سے غائب ہو جانے کی گفتگو کی تو لوگوں کے اندر خوف و ہراس پھیل گیا۔ اب لوگ ایک دوسرے سے بڑے وثوق اور اعتماد کے ساتھ کہنے لگے کہ یہ کوئی عام چیتا نہیں بلکہ کوئی خوفوار روح ہے جو حملہ کرنے کے بعد کامیابی سے بچ نکلتا ہے اور کبھی دیکھنے والوں کی نگاہوں سے غائب ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف اس چیتے نے بھی اپنی وارداتوں میں اضافہ کر دیا جس پر یافان نے ملیتا کی روح کو مسلط کر رکھا تھا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ موہنجوداڑو کا روزمرہ کا کام متاثر ہونے لگا۔ شہر کے گرد و نواح میں لوگوں نے اپنے کھیتوں میں کام کرنا بند کر دیا۔ شہر میں تازہ سبزی، پھل اور ضروریات کا دیگر سامان آنا بند ہو گیا اور لوگ اپنے آپ کو اذیت اور کربوں میں مبتلا محسوس کرنے لگے۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے موہنجوداڑو کے راجن نے شہر کے اندر جس قدر مذہبی لوگ تھے ان کا ایک اجلاس طلب کیا۔ ان میں رشی دسارت پیش تھا۔ راجن نے سب سے التماس کی کہ اگر یہ چیتا کوئی بدرو ہے تو اسے قابو کر کے ختم کرنے کی کوشش کی جائے۔ راجن نے ان سارے مذہبی لوگوں کا سربراہ دسارت کو بنایا اور اپنے شاہی نجومی نریندر کو اس کا نائب مقرر کیا اور تلقین کی کہ اس بدرو پر جس قدر جلد ممکن ہو قابو پایا جائے اور شہر کے لوگوں کو اس کے خوف و ہراس سے نجات دلائی جائے۔ یافان اپنے کمرے میں بیٹھا تھا کہ عارب وہاں آیا اور یافان کے سامنے بیٹھتے ہوئے اس نے کہا، اے بزرگ یافان، میں آپ کے لیے ایک بری اور نئی خبر لے کر آیا ہوں۔ یافان نے غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کہو کیا خبر لائے ہو؟ عارب نے کہا، مجھے ایسا لگتا ہے جیسے ملیتا کی روح اور وہ چیتا جس پر آپ نے اسے مسلط کیا دونوں خطرے میں پڑ گئے ہیں۔ یافان نے چونک کر پوچھا، وہ کیسے؟ عارب نے رازداری سے کہا، اے بزرگ یافان، موہنجوداڑو کے راجن نے رشیوں اور ان لوگوں کو جو سیاہ علوم اور سحر کے ماہر ہیں ایک مجلس مقرر کر دی ہے جس کا سربراہ رشی دسارت کو اور اس کا نائب راجن کے نجومی نریندر کو مقرر کیا ہے۔ نریندر دیگر سحری علوم کا بھی ماہر ہے۔ اب یہ سارے رشی اور طلسمات کے ماہر اس چیتے کے خلاف حرکت میں آئیں گے اور میرا خیال ہے کہ اب اس چیتے اور ملیتا کی روح کے لیے خطرات اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ یافان نے کہا، ایسی کوئی بات نہیں، جب تک ملیتا کی روح اس چیتے کے ساتھ ہے اسے کوئی خطرہ نہیں۔ اور سنو عارب، جس رشی کی طرف سے مجھے ملیتا کے لیے خطرہ محسوس ہوا ہے میں اسی چیتے سے اس کا کام تمام کرا دوں گا۔ ملیتا کی روح کو اس چیتے پر رکھ کر میں کچھ عرصہ اور اس شہر کے اندر خوف و دہشت پھیلاتا رہوں گا۔ اس کے بعد میں خود ہی موہنجوداڑو کے راجن کے سامنے جاؤں گا اور اس سے کہوں گا کہ یہ بدرو نما چیتا میں اسے زیر کر سکتا ہوں۔ اس طرح راجن خوش ہوگا اور خود مجھے اس کام پر مامور کر دے گا۔ اس کے بعد میں چیتے سے ملیتا کی روح ہٹا لوں گا اور اس سے چیتے کو مروا کر راجن کے سامنے پیش کر دوں گا۔ اس طرح اس شہر میں اور راجن کی نگاہوں میں مجھے وہ عزت اور وقار نصیب ہوگا جو اب تک کسی پروہت یا رشی کے حصے میں نہ آیا ہوگا، اس لیے کہ سارے رشی اور پروہت اس چیتے کو قابو عاجز آ چکے ہیں اور اس موقع پر میرا چیتے کو قابو کر لینا راجن کی نگاہوں میں میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا۔ ہاں، مجھے اگر کوئی خطرہ ہے تو صرف وہ رشی دسارت کی طرف سے ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنے علوم سے اس چیتوں کو قابو کر سکتا ہے یا کم از کم ملیتا کی روح ہی کو چیتے سے علیحدہ کر دے۔ دسارت کے علاوہ اور کوئی ایسا نہیں جو اس کام میں ہاتھ ڈال سکے۔ عارب نے ایک نئی تجویز پیش کرتے ہوئے کہا، اگر میں رشی دسارت کو اس دوران میں ایک اور ہی الجھن میں مبتلا کر دوں تب اس طرح وہ اپنے راجن کی ہدایت کے مطابق چیتے کو قابو کرنے کا وقت تو نہ نکال سکے گا اور آپ کو کھل کر اپنا کام پورا کرنے کا موقع مل جائے گا۔ یافان ذرا چونکا، پھر پوچھا، عارب میرے عزیز، تم دسارت کو کس عذاب میں ڈالو گے کہ وہ چیتے کی طرف دھیان ہی نہ دے؟ اے بزرگ یافان، عارب نے اپنی جگہ پر پہلو بدلتے ہوئے کہا، آج رات کسی حصے میں دریائے نیلاب کے کنارے سکتی دیوی کے مندر میں داخل ہوں گا اور جن کمروں کے اندر دسارت اور تپاس رہتے ہیں وہاں سے میں تپاس کا کوئی استعمال شدہ لباس حاصل کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس کے بعد اے بزرگ یافان، دیکھنا میں تپاس کی کیا حالت کرتا ہوں۔ اس کی وجہ سے دسارت بری طرح سے مصروف رہے گا۔ اس کے بعد میں خود ہی سکتی دیوی کے مندر میں جا کر تپاس کو بھلا چنگا کرنے کی کوشش اور پیشکش کروں گا۔
اور اے بزرگ و یافان، میرے اس طرح تپاس کو ایک ہولناک اذیت اور عذاب سے نجات دینے پر کیا اس کے دل میں میرے لیے کوئی ہمدردی اور جانبداری پیدا نہ ہوگی؟ بس میں اسی ہمدردی کو بنیاد بنا کر اسے اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کروں گا، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ تپاس خود بخود میری زندگی کا ساتھی بننے کی خواہش کرے گی۔ یافان نے توصیفی انداز میں عارف کی طرف دیکھا اور کہا، تمہاری سوچیں درست اور معقول ہے، پر بشرط ہے کہ دسارت نے تمہیں اس میں کامیاب ہونے دیا تب۔ عارف نے بڑے وثوق سے کہا، آپ فکر نہ کریں، میں مہرے بدل کر تپاس پر وارد ہوتا رہوں گا۔ ہر بار جب وہ چیتے کی طرف دھیان دینے والا ہوگا، میں تپاس کو اذیت میں مبتلا کر کے اس کے سارے ارادوں کو خاک میں ملا دوں گا۔ یافان نے اپنے ہڈیوں کے ہاتھ سے عارف کا شانہ تھپتھپا کر کہا، اگر تم ایسا کرنے میں کامیاب ہو گئے تو یقیناً تم تپاس کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ یافان کے ان الفاظ سے عارف کے چہرے پر مسکراہٹ کھیل گئی، پھر وہ اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ رات ٹوٹے برتن کی طرح اداس، گھنونے مقاصد کی طرح سیاہ اور متروکہ داشتہ جیسی افسردہ تھی۔ آسمان پر گہرے بادلوں میں ہلکی ہلکی بوندا باندی جاری تھی۔ ہر شے سخاوت ذہنی اور قساوت قلبی میں مبتلا تھی۔ ہر طرف موت کا سا ہول تھا۔ آسمان پر بار بار برق و خون کی ٹیڑھی تیرچھی نکیریں بنا رہی تھی، جیسے قدرت کے عناصر زمین کو، گناہ گار باسیوں کو ایک رسوا کن عذاب، ایک دکھ کی ماری جیسی ابتلا میں ڈالنے کے لیے اپنے رب کے حضور بددعا کے لیے زبانیں کھول رہے ہیں۔ ایسے میں تین منہ کی دیوی کے مندر سے اپنی شرارت اور بدی کی تکمیل کے لیے عارف نکلا اور دریائے سندھو کے کنارے سکتی دیوی کے مندر کی طرف بڑھا۔ اس کے چہرے پر بے دینی کے جذبوں کا ایک سیلاب تھا اور آنکھوں میں دانش و نیکی سے دست و بردار بے سروپت تعویلات تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ سکتی دیوی کے مندر کے پاس آیا۔ اپنے اطراف کا جائزہ لیتے ہوئے پہلے وہ مندر کے دروازے پر نمودار ہوا، ادھر ادھر دیکھا، مندر کا جائزہ لیا اور دوبارہ غائب ہونے کے بعد وہ تپاس کے کمرے میں نمودار ہوا۔ دیوار میں لکڑی کے ایک کیل سے لٹکتے تپاس کے لباس میں سے تھوڑا سا کپڑا پھاڑا اور تین منہ کی دیوی کے مندر کی طرف لوٹ گیا۔ عارف جب اپنے کمرے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ یافان وہاں پہلے سے بیٹھا شاید اسی کا منتظر تھا۔ عارف کو دیکھتے ہی یافان نے کہا، اے میرے عزیز، میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا۔ میں خوش ہوں کہ تم تپاس کے لباس کا ایک ٹکڑا حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہو۔ جس وقت تم یہاں سے روانہ ہوئے تھے تو میں نے اپنی نیلی دھن کے ایک کارکن کو تمہارے تعاقب میں روانہ کیا تھا اور تم پر نگاہ رکھنے کو کہا تھا۔ اس نے مجھے تمہاری کامیابی کی خبر دی ہے۔ اے عارف، تمہارے پاس بھی یوناف جیسی ہی قوتیں ہیں، پھر نہ جانے کیوں اس میں اور کیا خوبی ہے جو تم پر غالب رہتا ہے۔ عارف نے کہا، اس کے پاس لاہوتی قوتوں اور سحر کے علاوہ کچھ اور بھی انجانی قوتیں ہیں جو ہر میدان میں اسے کامیابی دلاتی ہے۔ یافان نے افسردہ سے لہجے میں کہا، بہرحال تم تپاس کے لیے اپنے عمل کی ابتدا کرو، مجھے امید ہے کہ تم اسے حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ میں اب اپنے کمرے میں جاتا ہوں اور وہاں جا کر اپنی نیلی دھن کے ایک کارکن کو پھر سکتی دیوی کے مندر کی طرف روانہ کروں گا تاکہ تمہارا عمل شروع ہونے کے بعد وہ مجھے تپاس کی حالت اور کیفیت کہے جس سے تمہارے عمل کے باعث وہ دوچار ہوگی۔ یافان اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، پھر رات کی تاریکی میں وہ عارف کے کمرے سے نکل گیا۔ یافان کے جاتے ہی عارف آتش داں کے پاس آیا جس کے اندر آگ سلگ رہی تھی۔ اس نے آتش دان میں لکڑیاں ڈالی، پھر آگ کے قریب ہی چکنی مٹی کے دو ڈھکے ہوئے پیالے اٹھا کر اس نے اپنے سامنے رکھ لیے۔ جب اس نے ان پیالوں کے اوپر سے ڈھکن اٹھایا تو ایک پیالے میں خون اور دوسرے میں خشک آٹا تھا۔ عارف نے تپاس کے لباس کو ٹکڑا اور اسے نوچ نوچ کر وہ آٹے کے پیالے میں روئی روئی کرنے لگا۔ تپاس کے لباس کے اس ٹکڑے کو ریزہ ریزہ نوچ نوچ کر عارف نے آٹے میں ڈال دیا، پھر آٹے میں خون ڈال کر وہ اسے گوندھنے لگا۔ آٹا اس نے کافی سخت رکھا، پھر اس سے عارف نے ایک مورتی تیار کی جو اپنی شباہت کے لحاظ سے بالکل تپاس جیسی تھی۔ جب خون ملے اس آٹے سے مورتی تیار ہو گئی تو اس نے اس مورتی پر اپنا کوئی جادو ڈالا، پھر عارف نے اس مورتی کو آتش داں کے اندر جلتی آگ میں ڈال دیا۔ رات اپنے باطن کی مخفی شرارتوں اور نخر و فراز کے ساتھ بھاگ رہی تھی۔ نگار خانہ ہستی کی ہر نقش و تراری، ہر رنگ آمیزی رات کی فتنہ شناس آنکھوں میں ڈوب گئی تھی۔ ایسے میں سکتی دیوی کے مندر میں جہاں دسارت اور تپاس رہتے تھے، ہولناک چیخیں بلند ہونا شروع ہو گئی۔ ایسا لگتا تھا گویا کسی سے اس کی زندگی کی ساری تراوت چھین کر اس پر بدی لاد کر اسے پسپا اور رسوا کیا جانے لگا ہو۔
وہ آواز کسی جوان اور نوخیز لڑکی کی تھی جو سکتی دیوی کے پورے مندر میں گونج رہی تھی۔ اپنے کمرے میں لیٹا رشی دسارتھ گھبرا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ پھر وہ بھاگ کر ساتھ والے کمرے میں داخل ہوا جہاں کے تپاس سوتی تھی۔ دوسرے کمرے میں داخل ہوتے ہی رشی دسارتھ دنگ رہ گیا۔ اس نے دیکھا حسین تپاس چیختی چلاتی ہوئی کمرے سے باہر کو بھاگنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر اسے پکڑ لیا۔ اس نے دیکھا تپاس کی حالت ایسی ہو رہی تھی جیسے اسے قبروں کے اندر زندہ دفن کر دیا گیا ہو۔ وہ کراہتے کراہتے تھک گئی اور اس کی کراہتے سننے والوں کی ہڈیوں میں بے قراری بھرنے لگی۔ دسارتھ نے تپاس کو اپنے ساتھ لپٹا لیا اور انتہائی شفقت سے کہا، اے میری بیٹی، تیری ساری راہیں استوار رہے، تیرے ہونٹ اور لطافت بھرے رہے، تیرا منہ نیکی سچائی کی گفتار سے بھرا رہے، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تپاس نے رو دینے کے انداز میں کہا، اے میرے باپ، مجھے ملتہب دوزخ جنسی عصیان اور فحش کے مرکز کی طرف بلا رہا ہے۔ کسی کی مذموم صحیح میرے قلب و ذہن میں مسطول ہو گئی ہے۔ میری نگاہوں کی وسعتوں میں، میرے ذہن کی کشادگی میں کوئی استبداء و غلبہ مجھے پکڑنا چاہتا ہے۔ اے میرے باپ، مجھے بچا لو ورنہ میں بے موت ماری جاؤں گی۔ تپاس اپنا آپ چھڑا کر باہر بھاگنے کی جد و جہد کر رہی تھی جبکہ دسارتھ اسے اپنے ساتھ لپٹا کر اسے اس کی مسیری کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ عارف آتش دان کے پاس بیٹھا آٹے کو خون میں گوندھ کر اپنی بنائی ہوئی اس مورتی کو آگ میں رکھے ہوئے تھا جس کے اندر اس نے حسین تپاس کے لباس کا ایک ٹکڑا ریزہ ریزہ کر کے ڈالا تھا۔ جب وہ آٹے کی مورتی پکنے کے قریب آئی، عارف اسے پانی سے تر کر کے دوبارہ آگ میں رکھ دیتا اور ایسا وہ بار بار کر رہا تھا۔ اتنے میں عارف نے بیرونی دروازے کے قریب کھٹکا سا محسوس کیا۔ اس نے فوراً آٹے کی وہ مورتی آگ سے باہر نکال کر رکھ دی۔ پھر جب اس نے مڑ کر دیکھا تو یافان کمرے میں داخل ہو رہا تھا اور اس کے پیچھے پیچھے نیلی دھند کی صورت میں اس کی شیطانی قوتیں بھی تھیں۔ یافان آگے بڑھا اور کمرے کے اندر لگی نشستوں میں سے ایک پر آ کر بیٹھ گیا۔ عارف اٹھا اور یافان کے سامنے آ بیٹھا۔ یافان چند ثانیوں تک غور و انہماک سے عارف کی طرف دیکھتا رہا، پھر کسی قدر و تنزیہ انداز میں اس نے کہا، عارف میرے عزیز، تمہاری اس مورتی کا بنایا ہوا سارا کھیل تمام ہوا۔ تمہارے سارے عرفان، تمہاری ساری روشن ضمیری، تمہارے آتشی نہاد اور تمہاری ساری ہیلا گیری جاتی رہی اور تمہارے سارے کام کو اس چالاک رشی دسارتھ نے ناکام و نامراد بنا کر رکھ دیا ہے۔ سنو عارف، میری نیلی دھن کے ایک کارکن نے آ کر مجھے بتایا ہے کہ تمہارے اس طلسمی عمل کا حسین تپاس پر زبردست رد عمل ہوا تھا اور وہ اٹھ کر باہر کو بھاگ کھڑی ہوئی تھی، پر دسارتھ نے اسے سنبھال لیا اور اپنی سری قوتوں کو استعمال میں لاتے ہوئے اس نے تپاس سے تمہارے طلسمی عمل کا اثر زائل کر دیا۔ اب حسین تپاس اپنے بستر پر لیٹی آرام و سکون کی گہری نیند سو رہی ہے اور دسارتھ اس کے پاس بیٹھا جاگ رہا ہے۔ اے عارف، گو اب بھی تمہارے یہ آٹے اور خون کی مورتی آگ میں پڑی ہوئی تھی لیکن اس کا تپاس پر کوئی اثر نہیں ہے کیونکہ دسارتھ نے ایک جوابی عمل کر کے تمہاری ان ساری کاوشوں کے رد عمل کو بے اثر کر دیا ہے۔ یافان کی گفتگو سننے کے بعد عارف چند ثانیوں تک گردن جھکائے سوچتا رہا، پھر اس نے گردن سیدھی کی اور دم بریدہ سانپ کی طرح پیچ و تاب کھاتے ہوئے کہا، یافان میرے محترم، دسارتھ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، میں ہر صورت میں تپاس کو حاصل کر کے رہوں گا۔ اگر میری اس خواہش، میرے ان ارادوں میں دسارتھ نے رکاوٹ بننے کی کوشش کی تو میں اس کے ہر طرفہ پن اور اس کے اعلیٰ مدارج کو نحیف اور کچلا ہوا بنا کر رکھ دوں گا۔ میں اس کی زندگی کی ساری خوشنمائی کو اونٹ کے کٹارے کے کانٹوں میں بدل دوں گا، اس کے رد عمل کو، ہر تالاب کو سراب اور اس کی روح کو شادمانی کے بیاباں و ویرانہ کر دوں گا۔ سنو بزرگ و یافان، دسارتھ جب مجھ سے ٹکرائے گا تو اس کی ساری قوتوں کو میں ٹھیکرے کی مانند خشک کر دوں گا اور اس کی زبان تالو سے یوں چپکا دوں گا گویا وہ اپنی جگہ پر تھی ہی نہیں۔ اے بزرگ و یافان، شہد کے چھتے سے ٹپکتے قطرے بڑے شیریں اور خوشنما ہوتے ہیں، پر ان ٹپکوں اور چھتوں کے اندر جب زہر گھول دیا جائے تو یہی ٹپکتے کراہت آمیز خوفناک لگنے لگتے ہیں۔ میں ایسی حالت دسارتھ کی کر دوں گا، میں ہر روز تپاس کو ایک نئے کرب اور ابتلا میں ڈالتا رہوں گا، پھر دیکھوں گا دسارتھ کب تک مجھ سے اور میرے عمل سے محفوظ و معمون رہتا ہے۔ ایک نہ ایک دن واجب و ناواجب، درست و نادرست رویے سے اسے تپاس کو میرے حوالے کرنا ہی ہوگا۔ تپاس کی خاطر تم جو بھی قدم اٹھاؤ مجھے اس سے آگاہ رکھنا تاکہ میں اس کے مقابلے میں تمہارا ساتھ دے سکوں۔ میں اب جاتا ہوں، تم بھی آرام کرو، یافان نے اپنی جگہ پر کھڑے ہوتے عارف سے کہا۔ ایک روز جب کہ سورج کافی چڑھ آیا تھا، یوناف فونوکی قوم کے شہر ٹائر کے نوا میں ایک ایسے بلند ٹیلے کے پاس نمودار ہوا جس پر ایک چرواہا بیٹھا تھا۔
اس کے سامنے ایک لمبا عصا رکھا تھا جبکہ نیچی وادی میں اس کا ریوڑ چر رہا تھا۔ یوناف نے دیکھا جس جگہ چرواہا بیٹھا تھا وہاں ایک شفاف پانی کا چشمہ بھی تھا۔ یوناف چرواہے کے قریب آیا اور اس سے پوچھا، اے نیک دل چرواہے، میں اس سرزمین میں اجنبی ہوں، کیا میں اس چشمے سے پانی پی سکتا ہوں؟ چرواہے نے، جو عمر میں 40 سے اوپر کا ہی ہوگا، ایک بار شفقت بھری نگاہوں سے یوناف کی طرف دیکھا، پھر اس نے پدرانہ محبت سے کہا، اے میرے اجنبی عزیز دوست، ایسے چشمے تو دیوتاؤں کی دین ہوتے ہیں، ان پر کسی ایک کا حق نہیں ہوتا، ہر کوئی ان سے برابر کا مستفید ہو سکتا ہے، تم کسی سے پوچھے بغیر بھی یہاں سے پانی پی سکتے ہو۔ پانی پی کر یوناف اس چرواہے کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور پوچھا، اے میرے عزیز، کیا تم مجھے کنانیوں سے متعلق تفصیل سے بتاؤ گے کہ اس سے میرے علم میں اضافہ ہو، اور اگر میں ان کے اندر رہنے کا فیصلہ کروں تو مجھے ان کے مذہب اور دیگر رسم و رواج سے آگاہی ہو۔ چرواہے نے اپنے سامنے رکھے عصا اٹھا کر اپنے بائیں طرف رکھتے ہوئے کہا، اے عزیز، پہلے تو اپنا نام کہے اور یہ کہے کہ تو کن سرزمینوں کی طرف سے یہاں آیا ہے۔ جواب میں یوناف نے کہا، میرا نام یوناف ہے اور میں اس وقت عقادی قوم کے شہر عقاد کی طرف سے آ رہا ہوں۔ چرواہے نے ذرا دیر کے لیے خاموشی اختیار کی، پھر وہ دوبارہ بولا، اے عزیز، اس سرزمین میں جس کے اندر تم ابھی بیٹھے ہو کنانی آباد ہے، میں بھی ایک کنانی ہوں۔ سنو میرے عزیز، ایک طویل مدت پہلے انسانوں کا ایک سیل صحرائے عرب سے نکلا تھا۔ یہ لوگ خانہ بدوش تھے اور بہتر چراگاہوں کی تلاش میں انہوں نے شمالی سرزمینوں کا رخ کیا۔ شمال میں آ کر یہ خانہ بدوش عرب دو گروہ میں تقسیم ہو گئے۔ ایک حصہ ارض شام میں البقا کی وادیوں میں آباد ہو گیا، یہ گروہ ابھی تک وہیں آباد ہے، اور ان لوگوں نے اپنے مشرق میں عقادیوں اور سمیریوں کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات قائم کر رکھے ہیں، یہاں تک کہ ان لوگوں نے عقادیوں اور سمیریوں کے ساتھ شادی بیاہ کا سلسلہ بھی شروع کر دیا ہے۔ لیکن اب اس گروہ نے آہستہ آہستہ خانہ بدوشانہ زندگی بھی ترک کر دی ہے، اور یہ لوگ ارض شام کے مشہور دریا خابور کے کنارے کنارے اپنے لیے بڑے بڑے شہر آباد کر رہے ہیں۔ ذرا رک کر اس کنانی چرواہے نے پھر کہا، ہاں تو اے یوناف، میں کہہ رہا تھا کہ عربوں کے اس گروہ نے اب اپنی حالت یکسر ہی بدل لی ہے۔ وہ اب بڑے بڑے شہر آباد کر رہے ہیں، اور دریائے خابور سے نیچے دریائے فرات کے کنارے انہوں نے اپنا ایک مرکزی شہر بھی تعمیر کر لیا ہے۔ اس شہر کا نام ماری ہے۔ اس شہر کے گرد انہوں نے عمدہ قسموں کی سنگی فصلیں تعمیر کی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ ہم عربوں کا یہ گروہ طاقتور ہونے کے بعد اپنے مشرق کی طرف بڑھے گا، اور اے یوناف، تو دیکھنا ایک روز ہمارا یہ گروہ قوم عقاد اور سمیر پر حاوی ہو جائے گا۔ آج کل اس گروہ کو دوسری اقوام اموری کہتے ہیں۔ اے میرے عزیز، یہ احوال تو تھے صحرائے عرب سے نکلنے والے عربوں کے ایک گروہ کے۔ اب میں تمہیں دوسرے گروہ کے حالات سناتا ہوں۔ جہاں پہلا گروہ اموری کہلایا، وہاں دوسرا گروہ جس سے میں تعلق رکھتا ہوں بحر روم کے کنارے آ کر آباد ہو گیا۔ یہ علاقہ چونکہ دیگر علاقوں کی سطح مرتفعہ سے نیچے تھا اور نشیبی علاقے کو چونکہ کنعان کہتے ہیں، لہٰذا دوسری اقوام میں ہم لوگ کنعانی مشہور ہو گئے۔ اموری اب بھی ریوڑ پال کر اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے آشوری عربوں کی طرح کھیتی باڑی بھی شروع کر دی ہے، لہٰذا اب وہ کافی خوشحال اور عسکری لحاظ سے بھی طاقتور ہو گئے ہیں۔ ہم اب نہ ریوڑ پالتے ہیں، نہ ہم آموری لوگوں کی طرح کلی طور پر کھیتی باڑی پر انحصار کرتے ہیں۔ گو ہماری قوم کی بستیوں میں ریوڑ بھی پالے جاتے ہیں اور کھیتی باڑی بھی ہوتی ہے، لیکن اموریوں کی طرح یہ ہماری گزر بسر کا واحد ذریعہ بھی نہیں ہے۔ ہم لوگوں نے کشتیاں اور جہاز بنانے سیکھ لیے ہیں، اور ان کی مدد سے ہم دور و نزدیک کی اقوام کے ساتھ تجارت کرتے ہیں۔ ہم دوسرے ملکوں کو لکڑی، گیہوں، تیل، شراب، لوبان، مسالے، پارچہ جات، دھاتی، ظروف، اونی سوتی کپڑے، خاص کر ارغوانی رنگ کے آبنوس اور ہاتھی دانت کے منبت کاری کا گھریلو سامان، دھاتیں، گوند اور رال برآمد کرتے ہیں، اور ان کے بدلے میں دوسری اقوام سے ہم اپنی ضروریات کا سامان حاصل کرتے ہیں۔ ذرا رکنے کے بعد وہ کنعانی چرواہا پھر کہہ رہا تھا، اے یوناف، ہماری بحری تجارت میں لکڑی کی یہ برآمد ہماری آمدنی کا سب سے بڑا حصہ ہے، اور یہ لکڑی زیادہ تر صنوبر اور دیودار کی ہوتی ہے۔ ہماری اس لکڑی کا سب سے بڑا گاہک مصر ہے، اور اس لکڑی کے بدلے میں ہم مصر سے کھانے پینے کی کئی اشیاء حاصل کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ لکڑی آشوریوں، عقادیوں، سمیریوں، ایلامیوں، ہتھیوں اور سمندر پار کی اقوام کو بھی جاتی ہے۔ مصر اس لکڑی سے زیادہ تر جہاز، شاہی خاندان کے تابوت اور دوسرا گھریلو سامان بناتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ لکڑی معبودوں کے اندر بھی استعمال ہوتی ہے۔ پھر شیشہ بھی ہماری آمدنی کا بہت بڑا ذریعہ ہے،
اور اسے ہم دوسرے ملکوں کے ہاتھ فروخت تو کرتے ہیں اور پھر پارچہ، باقی اور ارغوانی رنگ سے بھی ہم بہت کچھ کما لیتے ہیں۔ اس سلسلہ کلام کو جاری رکھتے ہوئے اس کنعانی چرواہے نے پھر کہا، اے میرے اجنبی عزیز، میں یہاں تمہیں یہ بھی بتاتا چلوں کہ شیشہ گری اور ارغوانی رنگ کی صنعت ہماری اپنی ہی ایجاد ہے اور ہم نے ہی اسے ترقی دی ہے۔ شیشہ گری سے متعلق ہمارے ہاں ایک روایت ہے کہ ہمارے کچھ تاجر جو تجارت کی غرض سے مصر گئے تھے، واپس لوٹتے ہوئے انہوں نے کملا شہر کے قریب اپنے جہاز روک دیے اور ساحل پر کھانا تیار کرنے کے لیے انہوں نے پڑاؤ کیا۔ جب ساحل پر چولہے بنانے کے بعد کھانا تیار کر کے وہ کھا پی چکے تو اپنے برتن وغیرہ سمیٹ کر جہازوں میں رکھنے لگے، تو جس جگہ انہوں نے چولہے بنائے تھے وہاں انہیں مٹی کے ڈھیلوں کے اندر شورے کی صاف رگیں دکھائی دی، کیونکہ کھانا بنانے کے لیے انہوں نے جو مٹی چولہوں کے لیے استعمال کی تھی اس کے اندر شورا تھا۔ اس انکشاف پر وہ تاجر بے حد خوش ہوئے۔ انہوں نے وہیں شورے کو پگھلا کر جب ساحل کی ریت کو شامل کر لیا تو شیشہ تیار ہو گیا۔ اس وقت سے ہم کنعانی، مصری اور دوسری اقوام کو شیشہ برآمد کہتے ہیں، اور اب تو ہم نے شیشوں کو رنگ دینے کے فن میں بھی خوب دسترت حاصل کر لی ہے، اور اس سے ہم مختلف اقسام کے برتن بھی تیار کرتے ہیں۔ ہماری ارغوانی رنگت کی صنعت بھی اپنے عروج پر ہے۔ یہ رنگ بھی ہم دوسری اقوام کے ہاتھ فروخت کرتے ہیں، اور اس ارغوانی رنگ کو ہم سمندر کی ایک قسم کی مچھلی سے حاصل کرتے ہیں۔ یوناف نے چرواہے کی باتوں میں دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا، اے عزیز، میں دیکھتا ہوں تم چرواہے ہو لیکن تمہارا علم بڑا وسیع ہے، کیا تم مجھے کنعانیوں کے دیوی دیوتاؤں کے متعلق بھی معلومات فراہم کرو گے؟ چرواہے نے بڑی فراخ دلی سے کہا، کیوں نہیں، سنو میں تمہیں تفصیل سے بتاتا ہوں۔ ہم کنعانیوں کا سب سے بڑا دیوتا ایل ہے، اور اس کے ساتھی اور سب سے بڑی دیوی کا نام عشیرت ہے۔ ایل کو ہم خالق و معبود مانتے ہیں، اسے تمام دیوتاؤں کا باپ سمجھتے ہیں، اور بت خانوں اور معبدوں میں اسے سب سے اونچی جگہ رکھا جاتا ہے۔ اس کی مورتی اور بت ایسے بنائے جاتے ہیں گویا یہ بہت بوڑھا ہو چکا ہو۔ ہمارا دوسرا بڑا دیوتا بعال ہے، اور اس کے ساتھی اور دوسری بڑی دیوی اشار ہے۔ اس کے علاوہ بھی ہمارے دیوتا ہیں، مثلاً ہدو طوفان کا دیوتا، اشمون علاج و شفا کا دیوتا، رشف آگ روشنی اور موت کا دیوتا، وجون غلے اور اناج کا دیوتا۔ میں یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہماری سب سے بڑی اور محترم اور عزیز دیوی اشار ہے، جو بال دیوتا کے ساتھی جانی جاتی ہے۔ یہ بیک وقت و زندگی بخش اور زندگی کش ہونے کے علاوہ محبت اور جنگ کی بھی دیوی ہے۔ ہماری ایک اور دیوی بھی ہے جس کا نام اینت ہے، یہ بھی اشار کی طرح مختلف اوصاف کی مالک ہے اور اسے خاتون آسمان بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بال دیوتا کی بہن خیال کی جاتی ہے۔ یوناف نے پوچھا، مجھے اگر کنعانیوں کے معبدوں اور ان کے بتوں کو دیکھنا ہو تو مجھے کس شہر کا رخ کرنا چاہیے؟ کنعانی چرواہے نے کچھ سوچا، پھر اس نے کہا، اگر تم میری قوم کے معبدوں کی عظمت و سطوت دیکھنے کے خواہش مند ہو تو پھر اغارید، جبلہ ٹائر اور سیدون کا رخ کرو۔ جو کچھ میں نے تم سے بیان کیا یہ تمہیں وہاں عملی صورت میں دیکھنے کا موقع ملے گا۔ سنو میرے عزیز، اگر میری مانو تو سب سے پہلے شہر اغارید کا رخ کرو، وہاں بال اور وجون دیوتاؤں کے سب سے بڑے معبد ہیں۔ اس کنعانی چرواہے کا شکریہ ادا کرنے کے بعد یوناف وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا۔ جب اس نے دیکھا کہ وہ چرواہا اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو گیا ہے تو وہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ عزیز دوستو، کہانی ابھی جاری ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لے اور بیل کے نشان کو دبا کر آل پر سیٹ کر لے تاکہ آگے والا ایپیسوڈ آپ تک بروقت پہنچ سکے۔ دوسرا ایپیسوڈ آنے تک اپنا خوب سارا خیال رکھے۔ اللہ حافظ۔